बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं रीत सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चर्ड। कैसे हैं आप सब लोग जी? तो गाइस, आज हमने न्यू नावल रीड करना है। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चर्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो आए चलते हैं नावल की तरफ। अब जिया न जाए, अब रहा न जाए, कोई तो हो जो आंखों के रास्ते चुपके से दिल में बस जाए। वो बड़े मगन अंदाज में आंखें बंद किए बीट को गिटार के अंदाज में अपने आगे की उंगलियां थरकाता गुनगुना रहा था। जब अंसला ने इसके सर पर अपनी फाइल मारकर इसका इर्तिकाज तोड़ दी। ये क्या जिया जिया की रट लगाई? अगर बिग बी सुन लेंगे ना तो अपनी अमानत में खयानत के जुर्म में सर समेत तुम्हारा गला घोंट कर घर से बाहर निकाल दें करेंगे। इसकी खश्मगी नजरों के जवाब में अंसला ने हमले की वजह बयान की। तुम्हें बड़ी फिक्र हो रही है? अगर ऐसे जिया इनकी जान होती तो कदर करते हैं इसकी। ऐसे बेहाल और अनजान ना फिरती है। इसकी बात पर करीब बैठी जिया जो इसी फरमाइश करके गाना सुनने बैठी थी, फौरन रुख मोड़े टीवी पर नजर जमा की। सिप्तैन? इसके चेहरे का रंग बदलता देखकर अंजना ने सिप्तैन को तनबीयन घूरा। वो सर झटक कर रह गया। वो सीत की नाइंसाफी से सभी वाकिफ थे, मगर सिप्तैन किलस कर इजहार करता रहता था जिससे जिया अपनी नज़रों में चोर हो जाती। चलो सिबत, मैं तैयार हूँ। कलफ लगा दुपट्टा और बैग पकड़े तेरी से सीढ़ियाँ उतरते अरसला ने कहा। तुम्हारी घंटा भर की तैयारी मेरी तैयारी खाक में मिला देती है, वो जल भुन कर खड़ा होते हुए बोला। अरसा सर झटक कर बेनियारी से अपने शानों पर दुपट्टा सेट करती रही। अब चलो भैया, घूरते रहोगे। इधर प्रोड्यूसर साहब का पारा सवा नेज़े पर पहुंच चुका होगा। सिप्तैन ने गहरी सांस भरी। इसकी निगाहों की तपश कभी भी अरसला को झिझक में मुब्तला न कर सकी, जिसका मतलब था वो इसके जज्बों से अभी तक ना वाकिफ है। प्रोग्राम शुरू होने में बहुत कम वक्त रह गया था। अरसला पर घबराहट तारी होगी। सिप्तैन तो सीनियर था, मगर इसे स्टूडियो पहुंचकर ऑन एयर करने के लिए कुछ वक्त चाहिए होता था। वो घर से टॉपिक्स पर काम करके आई थी, मगर यहाँ आकर क्यू शीट देखकर सिंगर्स के बारे में इजहार राय करने में से दुश्वारी होती थी कि सिंगर्स के बारे में से किसी किस्म की मालूमात में कभी दिलचस्पी न रही थी। ये तो फरागत के दिनों से उकता कर वो सिप्तैन के पीछे पड़ गई कि वो भी प्रेजेंटिंग करेगी। सो वो भी सीखने के मरले में थी। रोज़ाना इवनिंग शो में वो सिप्तैन की मैयत में कर रही थी। सिप्तैन से इसे काफ़ी सहारा था। सिप्तैन का अंदाज़े गुफ्तगू और दिलकश आवाज़ इसकी गलतियों में पर्दा डाल देती। तेजी से सीढ़ियाँ चढ़ते बिलाकर अपने दुपट्टे में उलझ गई। रुक, आई सॉरी सिप, मैं। इससे पहले वो वापस नीचे को लुढ़कती दो बाजुओं के घेरे ने पीछे से संभाला तब वो बोलते हुए ठिठकी। चेहरे पर संजीदगी की छाप लिए वो दराज का दो चौड़े शानों वाला वजीह सा बंदा सिप्तैन ने कोई और था। इसने निगाहें घुमाकर सिप्तैन को राहदारी में आगे जाते देखा और खिफ़्फ़त से अपना आप छुड़ाती पीछे हटी तो दुपट्टा शानों से एक झटके से लैदा हो गया। अरसला ने दुपट्टा संभालते हुए खींचा। पीछे खड़ा बंदा जो इसके आगे बढ़ने के इंतजार में था, इसकी निगाहों के ताक़ुब में अपने जूते के नीचे दबे इसके दुपट्टे का सिरा देकर तप गया। मोहतरमा, पहले दुपट्टा ओढ़ने का ढंग सीखे फिर बाहर निकले। अपना पाँव दुपट्टे से हटाते हुए वो बोला। मुसलसल इसे खड़खड़ाता दुपट्टा शानों पर जमाते देख कर इसे कोफत हुई थी। अरसला को दिल में इसकी तनक मिजाजी पर गुस्सा तो आया, मगर इसकी संजीदगी देखकर लब दबाए खामोशी से सिप्तैन के पीछे भागी। तो होर की दुपट्टे का ध्यान देकर ला पहले बीबी। जिया बेटा, तुम यूनिवर्सिटी नहीं गई? इसे लाउंज में टीवी के आगे गुमसुम बैठे देखकर बड़ी अम्मा ने ताज्जुब से इस्तफसार किया। इनके ख्याल में वो रियाद के साथ ही यूनिवर्सिटी जा चुकी थी। नहीं बड़ी अम्मा, मेरा मूड नहीं था, वो बेजारी से बोली। तबीयत तो ठीक है ना? वो फिक्रमंद हुई। इसकी तबीयत को छोड़े मामी जान, वो आपने शेर तो सुना ही होगा। ना दीद है ना सुखन, अब ना हरफ है ना पयाम, कोई भी हिला तस्कीन नहीं और आस बहुत है। उम्मीद है यार, नज़र का मजाज दर्द का रंग, तुम आज कुछ भी ना पूछो कि दिल उदास बहुत है। बस ऐसे कुछ हाल हमारी बिग बी की गैर मौजूदगी में जिया गया। पास ही बैठी मुख्तलिफ मैगजीन के जरिए आज के टॉपिक के लिए होमवर्क करती असला शोखी से गोया हुई। बड़ी अम्मा के सामने इसकी ससारत पर जिया से घूर कर रह गई, जबकि बड़ी अम्मा मुस्कुराते हुए पलट गई थी। तुम्हें बड़ी अम्मा से बात नहीं करते शर्म नहीं आनी चाहिए? जिया ने हफ्की से एक मैगजीन उठाकर इसके सर पर दे मारा। और तुम्हें बिग बी की मम्मा को बड़ी अम्मा बोलते शर्म नहीं आती? क्या करूँ, हमेशा की आदत है। वो हाथ मलते हुए पशेमान हुई। अरसला चिढ़ गई। एक तो तुम्हारी ऐसी डरी सहमी अदाओं ने बिग बी को सर चढ़ाया हुआ है। ऐसा आखिर कब तक चलेगा जिया? बिग बी को एहसास होना चाहिए वो तुम्हारे साथ ज्यादती करे। अपनी नासूदगियों का बदला एक कमज़ोर हस्ती से लेना इन्हें जेब नहीं देता। अब तो इनका रूड बिहेवियर सबके इल्म में आ चुका है। वो तलक होगी। तुम लोग मेरे बारे में बहुत ज़्यादा हसास हो रहे हो अरसला, इसलिए तुम लोगों को बहुत ज़्यादा महसूस हो रहा है। वरना ऐसी तो कोई बात नहीं, मैं खुश हूँ। हमारे बेबसी को बुलफ्सों का सहारा दिए इसे बहला रही थी। बहुत कोशिश की थी इसका भरम कायम रहे, मगर कब तक 4 से 6 माह इससे ज़्यादा वो कामयाब न रह सकी। तुम जब तक खुद आगे बढ़कर बिग बी को अपने वजूद का एहसास नहीं दिलाओगे, वो शराबों के पीछे अपनी ज़िंदगी बर्बाद करते रहेंगे। इन्हें झंझोड़ो जिया, अपना हक मांगो। अगर मैं हकीकत हूँ तो हकीकत अपना आप बनवा के रहती है। हकीकत से नज़रें चुराना इतना आसान नहीं होगा। फिर अपना प्लेट में से जाकर ज़बरदस्ती पेश करने का फ़ायदा। मैं खुद को इतना डिग्रेड नहीं कर सकती अरसला। इस वसीयत पर दस्तखत हासिल करके मैं खुद से नज़रें नहीं मिला पाऊंगी। ये भी तो हो सकता है कि इनके नज़दीक किसी और का वजूद एक मुसल्लम हकीकत और मैं सराब। तुम सिर्फ एक बेवकूफ़ लड़की और कुछ नहीं। अरसला को इससे बहस करना फजूल लगा। जिया यूनिवर्सिटी से लौटी तो बेहद थकन महसूस कर रही थी। घर में दाखिल होती इसका जीजा अपने कमरे में जाकर लंबी तान कर सो जाए, मगर इसी दिल का कुछ और भी जस्तजू थी।
وہ لاؤنج میں اندر کا منظر اس کی توقع کے برخلاف تھا۔ سبطین زمائیہ لیتا پیر پسارے قالین پر دراز تھا۔ ارسلہ کسی بات پر اسے لڑ رہی تھی۔ انزلہ یا باٹنی کی موٹی سی بک کھولے اس پر نظر جمائے بیٹھی تھی، مگر اسے رمضہ سنجیدہ سے انزلہ کا سارا دھیان فی الوقت سبطین کی جانب ہوگا۔ بہت چھپانے کے باوجود الوہی جذبوں کا ایک ننھا سا جگنو سبطین کو دیکھتے اس کی آنکھوں میں دمکنے لگتا تھا، اور سبطین کی آنکھوں کے سارے رنگوں سے صرف ارسلہ کا عکس ہی منعکس ہوتا تھا۔ تھی نا حیرانگی کی بات؟ اور اس بات سے ارسلہ کی چھوٹی بہن انزلہ بخوبی واقف تھی۔ کیا کیا جائے کہ محبت تو خود بخود ہو جانے والا جذبہ ہے۔ درِ دل سے اندر قیام کے لیے اسے قفل کھلنے کی ضرورت ہوتی ہے، نہ اجازت۔ محبت تو بنا مرضی کے جس سے بھی ہو جائے، اس کے دل کے رستے آنکھوں کی زمین سب سے پہلے آباد کرتی ہے۔ اس زمین پر خواب اگاتی ہے، خوابوں کی پرورش کرتی ہے، اور آنکھیں ان خوابوں کی تعبیر پانے کے لیے ہر دم کوشاں کرسمس ٹری کی مانند ایک عکس لیے جگمگاتی رہتی ہیں۔ جیو کو دکھ ہوتا تھا اس محبت پر جو محبت انزلہ نے سبطین سے کی، اور اس محبت پر جو سبطین ارسلہ سے کرتا تھا۔ کیا انجام ہوگا ان محبتوں کا؟ کیا کوئی بھی کچھ حاصل کر پائے گا؟ وہ سوچتی رات اس لاؤنج میں نہ تھی۔ وہ بڑی اماں اور چچی اماں یقیناً اپنے کمروں میں آرام کر رہی ہوں گی۔ جین ریموٹ کی تلاشی میں نظریں دوڑائی اور پھر صوفے پر پڑا ریموٹ اٹھا کر ٹی وی کے بے حد قریب کشن پر بیٹھ گئی۔ اس نے چینج کیا نہ کھانا کھایا، حالانکہ کھانے کی طلب بھی ہو رہی تھی۔ کتابیں شوز بھی اس نے اپنے ٹھکانے پر نہ رکھے۔ ٹی وی آن کر کے اس نے حتی الوسیع والیوم دھیما ہی رکھا کہ کوئی اور ڈسٹرب نہ ہو، نہ اس کی جانب متوجہ ہو۔ وسیط یونیورسٹی کی جانب سے ایک 2 روزہ سیمینار میں شرکت کے لیے اسلام آباد گئے ہوئے تھے۔ اسی سیمینار کی ریکارڈنگ دوبارہ ٹیلی کاسٹ کی جا رہی تھی، اور اس بات کا یونیورسٹی میں اسے پتہ چلا صبح ٹی وی کے آگے بیٹھی تھی۔ اس سیمینار کا موضوع تھا اسلامی معاشرے کے اخلاقی پہلو، اور ہر کوئی اپنے اپنے الفاظ میں اظہار رائے کر رہا تھا۔ پھر اس شخص کی بھی باری آئی جس نے جیا حیدر کے دل پر کمند ڈالی تھی، مگر انجان تھا، یہاں تک کہ وہ جیا وسیط بن کر بھی تشنہ کام تھی۔ وہ وسیط کے لب و لہجے کے اتار چڑھاؤ اور آواز کے زہر میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اخلاق کا مطلب میرے نزدیک یہ ہے کہ انسان کے وہ سارے معاملات جو اپنے گھر میں رکھتا ہے، معاشرے کے لوگوں سے رکھتا ہے، وہاں اس کا رویہ ایسا ہو جو اس کے اندر کے انسان کے ساتھ متعلقہ لوگوں کو بھی مطمئن اور خوش رکھے۔ یہی اسلام کا اصول بھی ہے۔ وسیط، آپ کے قول و فعل میں اس قدر تضاد کیوں ہے؟ میرے سامنے آ کر یہ اخلاق کہاں منہا ہو جاتا ہے؟ جیا کا دل دکھ سے بھر گیا۔ لاکھ لعنت ویسے ادھا دے بندے تے کہ منہ زبان تے کچھ ہور تے عمل تے کچھ ہور۔ کہتے ہیں مرد کے اخلاق کے سب سے پہلے حقدار اس کے گھر والے، اس کی بیوی بچے ہوتے ہیں۔ اب بگ بی کو کون یہ بات سمجھائے؟ سبطین جانے کب اس کے پاس آ گیا تو اس کی سوچوں کو پڑھ کر وہ زہر خند لہجے میں بولا تو جیا چونک گئی۔ اس نے ٹی وی آف کر دیا۔ بگ بی صرف اخلاقیات کا سبق پڑھ کر سیمینار میں تقریریں کر سکتے ہیں، عملی مظاہرہ ان سے ابس ہے۔ اسٹاپ اٹ سبت! ایسا کیا کر دیا انہوں نے؟ یہ تم کہہ رہی ہو؟ سبطین نے بے یقینی سے دیکھا۔ دل سے راضی نہ ہونے کے باوجود محض کسی کے سامنے اپنی انا کی تسکین کے لیے انہوں نے ایک بے قصور لڑکی کو سزا کے لیے منتخب کر لیا۔ یہ اخلاقی گراوٹ نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ میڈیا کے سامنے اخلاق کا گن گانے والے شخص کا گھر میں تمہارے ساتھ جو رویہ ہے وہ سب جانتے ہیں۔ ہم تو خیر ان کی کم سخنی کے عادی ہیں، مگر تم تو بیوی ہو ان کی، تم سے دور ہونا انہیں زیب نہیں دیتا۔ کس کی آس پر وہ تمہاری تذلیل کرتے ہیں؟ اگر انہیں اپنی پاور کا احساس ہو تو تمہیں بھی یہ چپ نہیں رہنا چاہیے۔ میں تمہارے ساتھ ہوں، جو وہ چاہتے ہیں میں وہ ہونے نہیں دوں گا۔ اس کے اتنے زیادہ پر اپنی پرواہ کرنے پر جیا کی آنکھوں میں آنسو بھر ہے۔ وہ اپنی بہن پر اسے فوقیت دے رہا تھا، یہ بات اسے حوصلہ تو دے سکتی تھی مگر اس کا مسئلہ حل نہیں کر سکتی تھی۔ کیڑی بہن تھے؟ ویسے بڑی عجیب یہ ٹرائنگل بنی ہوئی ہے۔ انزلہ سبت کو پسند کرتی ہے، سبت نو ارسا نو پسند کرتا ہے، ارسا کسی اور ارسا نہیں، کیا نام ہے اس کا، ارسلہ اس کو پسند کرتا ہے، ارسلہ تو کسی اور ٹکر ہو گئی۔ رات سوچوں کا ہجوم تھا، بے چینی تھی وسیط کے دل اور زندگی میں۔ وہ کہیں نہیں تھی مگر وسیط تو اس کے روم روم میں بستا تھا۔ وہ دل سے اس کا نہ ہوا مگر اس کے پاس تو تھا۔ یہ احساس ہی سکون آمیز تھا، کجا کہ اب وہ یہ احساس بھی اسے چھین لینا چاہتا تھا۔ جیا کو علم تھا اس گھر کے مکین اس سے محبت کرتے ہیں، اس کا ساتھ دیں گے، مگر وہ بھی اسی گھر کے مکینوں کا لاڈلا ہے۔ اپنی منوانے کی ضد پہ آ جائے تو بھلا جیا کی کیا حیثیت رہ جائے گی؟ اور یہ تو طے ہے کہ وہ یہ گھر نہیں چھوڑ سکتی، وسیط کے بنا نہیں رہ سکتی۔ جیا کروٹ بدل رہی تھی۔ وسیط کو گئے 5 دن ہو گئے تھے، انہیں کل ہی واپس آ جانا تھا مگر کسی کام کی وجہ سے رک گئے، اور ان 5 دنوں میں جیا کو لگا اس کا وجود خالی خالی سا ہو گیا۔ اس کی ساری توانائی وہ اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ جانے کب کروٹیں بدلتے اسے نیند آ گئی۔ دروازے پر دستک ہوئی تو گہری نیند میں تھی۔ وسیط نے اتارا ہوا کوٹ اپنی کلائی پر ڈالا، والیٹ میں کمرے کی چابی نکالی اور لاک کھول کر اندر قدم رکھا تو کمرے کے اندھیرے سے مانوس ہونے سے انہیں کچھ پل لگا۔ پھر وہ سیدھا وارڈروب کی طرف بڑھے اور اپنا سلیپنگ سوٹ لے کر واش روم میں بند ہو گئے۔ چینج کر کے اپنے تھکے ہوئے وجود کے ساتھ بیڈ کی طرف آئے تو جیا کو آڑا ترچھا بیڈ پر لیٹا دیکھ کر ان کی پیشانی شکن آلود ہو گئی۔ دونوں تکیے اس کے سر کے نیچے اس طرح رکھے تھے کہ وہ نکال بھی نہ سکتے تھے۔ کچھ ساتھ سوچنے کے بعد وہ صوفے کی طرف بڑھ گئے مگر صوفے پر بے آرامی کی وجہ سے کافی دیر تک انہیں نیند نہ آئی تو اٹھ گئے۔ صوفے کے طول و عرض کو گھورتے ہوئے سوچا، جیا مسلسل 1 سال سے کس طرح اس صوفے پر سو رہی ہے؟ لاکھ لعنت تیرے تے! تم سے شادی میں نے محض ارسا کے انکار کی ضد میں کی ہے جیا۔ تم اس گھر میں میری بیوی بن کر ضرور ہوگی مگر میرے وجود، میرے ذہن و دل اور اس میں بسنے والے جذبوں پر جسے محبت کہا جاتا ہے صرف ارسا کا حق ہے۔ لاکھ لعنت پھر تیرے تے! اونسی ماں نہ کر لیندا ویا۔
میں تمہاری خارجی ضروریات ضرور پوری کر دوں گا، لیکن اس سے زیادہ کی توقع مجھ سے مت رکھنا۔ وسیط کو یاد ہے شادی کی پہلی رات انہوں نے جیا سے کیا کہا تھا۔ وہ چینج کرنے کے بعد اپنا تکیہ اٹھائے صوفے پر سونے کی کوشش کر رہے تھے جب ان کے سرحانے آ کھڑی ہوئی۔ دھوکے دہی اور منافقت سے عورت کو اپنی ملکیت بنا کر اس کی حق تلفی کرنا اگر مرد کی سرشت ہے تو عورت کے خمیر کو بھی وفا سے گوندا گیا۔ واٹ ڈو یو مین؟ وہ بھڑک کر اٹھ بیٹھے۔ ایک عورت سے محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کر آپ وفا کر رہے ہیں تو دوسری سے منافقت، کیا غلط کہا ہے؟ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ۔ اگر تمہیں اعتراض تھا تو انکار کر دیا ہوتا، تم سب جانتی تھی۔ ایک کے انکار کے بعد آپ نے مجھے مشق ستم بنانے کو چن لیا۔ اگر میں بھی انکار کر دیتی تو اس انکار کا بدلہ کس سے لیتے؟ اس کے بعد پر وہ خشم کی نگاہوں سے گھورتے رہنے اندازہ نہ تھا۔ اس قدر خاموش گمسم رہنے والی نرم خوں سے جیا اس طرح ان سے سوال کرے گی؟ ہو سکتا تھا وہ اس رات ان کے روبرو نہ کھڑی ہوتی تو ان کے دل میں اس کے لیے گنجائش نکل آتی، مگر وہ اسے ایسے برگشتہ ہوئے کہ وہ دوبارہ اس کی طرف نہ پلٹے۔ لاکھ لعنت تیری زندگی تے۔ ان کے نزدیک جیا نے ان کی انسلٹ کی تھی، سو اس کے لیے اس کے لہجے میں سرد مہری سی در آئی۔ ادھر اس دن کے بعد سے جیا ایسی چپ ہوئی کہ اس کی چپ نہ ٹوٹی۔ وسیط سے جھڑکنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتے۔ وہ آپ اپنے تیر آزمائے، ہم اپنا جگر آزمائیں گے کہ مثال بنی رہتی۔ صرف ایک رات انہوں نے بڑی مشکلوں سے صوفے پر جاگتے سوتے گزاری۔ دوسرے دن سے وہ اپنا تکیہ اور چادر اٹھائے خود صوفے پر جا سوئی اور وہ آرام سے بیڈ پر سونے لگے۔ صرف ان کی غیر موجودگی کی راتوں میں جیا بیڈ پر سوتی تھی۔ آج بھی غالباً اسے امید نہ تھی وہ آ جائیں گے، سو وہ انہیں ایسی بے خبر سوئی ہوئی ملی۔ پرسکون نیند کی خواہش میں انہوں نے ایک بار پھر بیڈ کی سمت دیکھا۔ اس کے وجود اور لباس کی بے ترتیبی بڑی واضح تھی۔ سیاہ جارجٹ کے سوٹ میں اور کمرے کے منجھ کے اندھیرے میں اس کا وجود چاند کی مانند دمک رہا تھا۔ شلوار کے پانچے اوپر چڑھے ہوئے تھے، دوپٹہ ندارت۔ عموماً ان کے سامنے دوپٹے کی بنا نہیں رہتی تھی۔ سینے پر دھرے بازو میں سیاہ چوڑیاں اور گلے میں موجود سونے کی زنجیر میں چھوٹا سا لاکٹ جو شانوں تک ڈھلک آیا تھا۔ دیوار کی لیمپ کی مدھم روشنی میں انہوں نے آج پہلی بار اس کے کم عمر حسن کی دلکشی اور رعنائی محسوس کی۔ وہ اس کی سمت آئے، اس کی سنہری رخساروں پر جھکی پلکوں کے سائے میں لرزش نہ پا کر ان کے نفس نے اکسایا۔ بے خودی میں اس کے چہرے کو چھونے کے لیے ہاتھ بڑھایا، ہاتھ یکدم انہوں نے واپس کھینچ کر مٹھی بند کر لی۔ لعنت تیری زندگی تے۔ بلا وجہ کی ضد اور انا کا سر بلند کر کے انہوں نے خود ہی اس کے تک آنے کی راہ بند کر دی۔ پھر یہ آج کیوں کر ہوا کہ ان کے اندر اس پر حق رکھنے کا ایک مخصوص احساس جاگا؟ لعنتی ضبط کے خو اپناتے ہوئے اس کے وجود سے نظر چرا کر بیٹھ کے کونے پر بچی ہوئی جگہ پر لیٹ گئے اور اپنا بازو سر کے نیچے رکھ کر سونے کی کوشش کرنے لگے، مگر نیند اب آنکھوں سے ایسے غائب تھی جیسے آندھی کا غبار فضا میں اٹھے اور اچانک چھٹ جائے۔ منظر بالکل صاف اور واضح بڑی فطری سی خواہش نے انہیں بے چین کیے رکھا تھا۔ اس عرصے میں جیا نے ان کی طرف کروٹ بدلی، چوڑی کھن کی تھی۔ اس کے ہاتھ اس کے پہلو سے ذرا اوپر اور سر تکیے سے ڈھلک کر ان کے بائیں بازو پر آ گیا۔ انہوں نے ایک گہرا سانس سینے میں بھر کر اپنا ہاتھ سر کے نیچے سے نکالا اور آہستگی سے اس کے گرد گھیرا ڈال دیا۔ مگر کتنی دیر؟ آدھے گھنٹے میں رات مزید بھاری لگنے لگی، ان کا پورا جسم شل ہو رہا تھا۔ پھر ایک جھٹکے سے انہوں نے اس کے سر کے نیچے سے اپنا بازو نکالا، لمبے لمبے ڈگ بھرتے باہر کھلے آسمان تلے ٹیرس پر آ گئے۔ لعنتی بے غیرت! جسے پسینے میں شرابور تھا، کھلی فضا میں رچی ٹھنڈک نے کچھ سکون کا احساس بخشا۔ جیا تو کمزور تھی، جب اس نے اپنے لیے ان سے بھی کچھ مانگا نہیں، حتیٰ کہ کبھی بھی اپنا آپ نمایاں کر کے ان کی نگاہوں کو بھٹکانے کسی بھی قسم کا حق حاصل کرنے کی صحیح نہ کی، تو انہیں بھی کمزور لمحوں کی زد میں آ کر اپنی ذات کا غرور گنوانا گوارا نہ ہوا تھا۔ جیا لمبی لمبی سانسیں سینے میں بھرتے ہوئے اپنے دل کی منتشر دھڑکنوں سے گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ وسیط کے بازو کا گھیرا پڑتے اس کی آنکھ کھل گئی تھی، تنگ ہوتے گھیرے کا جھجکا اور پھر شدت بھرا لمس سے اس کی سانس روکنے لگا۔ وہ دم سادے پڑی رہی، پھر وسیط کو وحشت بھرے انداز میں کمرے سے نکلتے دیکھ کر اس کو تکلیف ہوئی تھی۔ ان دونوں کے بیچ تیسرا وجود کب تک دیوار بن کر ان کی خوشیاں چھینتا رہے گا، اس نے سوچا تھا۔ جیا جو اس کی شریک زندگی تھی، اس پر ان کا پورا حق تھا، مگر عرصہ کے احساس میں گر کے وہ اپنے ساتھ ساتھ جیا کی بھی حق تلفی کر رہے تھے۔ کیا تھا جو انہیں جیا کی قربت میں بھی نہ بھول سکا؟ زندگی کے خاردار سفر میں اگر منچا ہم سفر ہو تو سفر آسان ہو جاتا، اور یہی منچا ہم سفر اگر آپ سے انجان آپ کی راہ کے کانٹے چننے کی اہلیت نہ رکھتا ہو تو یہی سفر تکلیف دہ ہو جاتا ہے۔ اس طرح کے منزل تک پہنچنے کی جستجو بھی دم توڑنے لگتی ہے۔ وسیط نے تو مدہ کو آگے پاد میں پڑھ کے سپتین ون ڈے میچ کے سلسلے میں بینک کی طرف سے ہفتہ بھر کے لیے کوئٹہ گیا ہوا تھا۔ تمہیں مصیبت کیا پڑی؟ تم اپنا جانا کینسل نہیں کر سکتے؟ اس نے سپتین پر جھنجھلاتے ہوئے کہا۔ اب تمہاری خاطر میں اپنے تمام ضروری کام چھوڑ کر بیٹھا رہوں؟ تم جانتے ہو نا تمہارے بغیر مجھ سے پروگرام نہیں ہو سکے گا۔ وہ براڈ کاسٹنگ کے شعبے میں نوارد تھی، اس لیے کسی اور اجنبی کے ساتھ پروگرام کرنے کے لیے اپنا اعتماد بحال رکھنے سے مشکل لگا۔ سپتین کچھ اور سمجھا تبھی چڑھ کر بولا، تمہیں ہاتھ پیر ہلانے کو کون کہہ رہا ہے؟ ظاہر حسن ہوں گے کنسول آپریٹ کرنے کے لیے۔ تم بس پہلے کی طرح زبان ہلا کر داد وصول کرتی رہنا۔ اس نے پروڈکشن انچارج کا نام لیا۔ تم کیا سمجھتے ہو میں صرف زبان ہلا سکتی ہوں؟ میں پورے پینل کو کنٹرول کر سکتی ہوں، سمجھے؟ تم دفع ہو جاؤ۔ پتہ ہے مجھے تم کیا کر سکتی ہو۔ سپتین نے محظوظ ہو کر اس کا تمسکر اڑایا۔ سپتین جا چکا تھا۔ ارسلہ اسٹوڈیو پہنچ کر بے ربط دھڑکنوں کو سنبھالتی اپنا پروگرام شروع ہونے کا انتظار کرتی رہی۔ سپتین کے بنا 6 بجے کے چھوٹے سے اسٹوڈیو میں جانے کا سوچ کر ہی اس کا اعتماد رخصت ہو چکا تھا۔ 5 سے 6 کا پروگرام کر کے معروف اسٹوڈیو سے باہر نکلی تو پروڈیوسر صاحب نے اسے اندر جانے کے لیے متوجہ کیا۔
ارسلہ نے بڑی آس سے خالی اسٹوڈیو کو دیکھا اور اندر داخل ہو گئی۔ اس کے ساتھ جس شخص نے پروگرام پریزنٹ کرنا تھا اس کا دور قریب کوئی پتہ نہ تھا۔ ارسلہ کو شخصی غیر ذمہ داری پر غصہ آنے لگا۔ وہ تو شکر تھا کہ چیک ٹائم پر فیڈ کمرشل سے ابتدا 5 منٹ چلنے تھے۔ ارسلہ کیو شیٹ دیکھ کر سانگز کے متعلق تعارفی جملے لکھنے لگی۔ حالانکہ سبطین کے ساتھ اسے اسکرپٹ لکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، وہ سنگرز اور ٹاپکس کے متعلق سانگ چلنے کے دوران ہی اپنا مائک آف کر کے سبطین سے ڈسکس کر لیتی تھی۔ یوں مائک پر فل بدی بولنے میں آسانی ہو جاتی تھی۔ صدیقی صاحب نے اسے بولنے کا اشارہ کیا تو وہ ہونک ہو گئی۔ ظاہر ابھی تک اسٹوڈیو میں نہیں آیا تھا۔ بہرحال اس نے ڈرتے ڈرتے اپنے نام کے ساتھ شو کا آغاز کیا۔ شو کے تعارف میں مسلسل 5 منٹ تک بولتی رہی اور پھر بڑی عجلت میں جو شخص اندر آئے اسے دیکھ کر وہ بولنا بھول گئی۔ یہ وہی شخص تھا جس سے اس کے سیڑھیوں پر ٹکراؤ ہوا تھا، جس نے بڑی چپتی ہوئی نظروں سے ارسلہ کو دیکھا، بڑی پھرتی سے اپنے دونوں ہاتھوں کا استعمال کر کے اپنا مائک آن کیا۔ ہیوی مشین کے مختلف بٹن پش کرتے ہوئے بڑی سنجیدگی سے آن ایئر اپنا تعارف کرواتے ہوئے کیو شیٹ پر نظر ڈال کر پہلا سانگ پلے کر دیا۔ ہیڈ فون چڑھا کر ساؤنڈ اور ایکو وغیرہ کو بیلنس کر کے چیک کرنے کے بعد ظاہر حسن اس کی طرف متوجہ ہوا۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے 30 سیکنڈ کا سائلنٹ بھی شو کا معیار گرا دیتا ہے، اس نے اپنے آنے کے بعد کی ارسلہ کی خاموشی پر چوٹ کی۔ اور آپ مسلسل 5 منٹ تک بیک گراؤنڈ میوزک کے بغیر بولتی رہی ہیں۔ ذرا ملاحظہ کریں کس قدر موسیقی خیز لگ رہی ہوں آپ کا بولنا۔ ظاہر نے چوٹ پر چوٹ کرتے ہوئے اسے ریکارڈنگ سنوائی تو ارسلہ کی خاموشی اس کی شرمندگی کا مظہر بن گئی۔ وہ لب کاٹتی سر جھکا کر بیٹھی رہی۔ سبطین نے اسے مائک کا سسٹم سمجھانے کے بعد پہلی چیز بیک گراؤنڈ میوزک کے بارے میں سکھائی تھی اور وہ آج بکھلاہٹ میں سب کچھ بھول کر پروگرام کا بیڑا غرق کرنے پر تلی تھی۔ مس ارسلہ، اگر آپ کو پروگرام کرنے میں دلچسپی نہیں تو آپ کو یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ وہ اس کی ایک چپ سکھ کا فارمولہ دیکھ کر مزید برہم ہوا۔ آئی ایم سوری، اس نے سر جھکا سر اٹھایا۔ ظاہر چوہان دے سامنے ظاہر چوہان نے کی ناسیہ تھا ظاہر حسن، ویسے پاگل ہو گئی ارسلہ بی بی۔ انسان کو وہ کام ہی نہیں کرنا چاہیے جس پر اسے معذرت کرنی پڑے۔ وہ میں تو بس آپ کے نہ آنے کی وجہ سے گویا آپ اپنا قصور اب میرے ذمہ ڈال رہی ہیں۔ آپ کی اطلاع کی لہر سے مجھے آپ کی طرح ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر زبان سے کام نہیں چلانا ہوتا اور ابھی بہت ذمہ داریاں میری۔ کمال ہے، جسے دیکھو زبان کا تانا دے رہا ہے۔ مسٹر ظاہر، آپ سیکھے سکھائے یہاں نہیں آئے، یہاں آ کر ان چیزوں کے بارے میں سیکھا ہوگا آپ نے۔ وہ جل بلا گئی تھی۔ میں ابھی سیکھنے کے مرحلے سے گزری ہوں، سیکھ جاؤں گی تو آپ کی طرح شارپنس سے کام کرنا کیا مشکل ہوگا؟ بجائے مجھے گائیڈ کرنے کے آپ مسلسل میری غلطیاں گنوا کر کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں؟ وہ بھڑک کر کچھ اور بھی سنانا چاہتی تھی کہ ظاہر نے اس کا مائک آن کر دیا۔ گانا اختتام پر تھا۔ ارسلہ کو فوری موڈ بحال کر کے کھنکتی آواز کے ساتھ آن ایئر ہونا دشوار لگا۔ تاہم اب اچھا پروگرام کرنا اس کے لیے چیلنج تھا اور جبرانی صحیح سے ظاہر کے ساتھ اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے بھرپور شو پیش کرنا تھا۔ مجھے لگتا ہے FM کا شو ہے کوئی۔ اماں پھر آپ نے کیا سوچا؟ وسیع اس روز رات کے کھانے کے بعد ڈائننگ ٹیبل سے اٹھنے کے بعد اپنے کمرے کی طرف جاتی ماں سے سوال کر رہے تھے۔ انہوں نے لمحہ بھر کو ٹھہر کر شکوہ کی نگاہوں سے بیٹے کو دیکھا، پھر آگے بڑھتے ہوئے دھیمے مگر سخت لہجے میں گویا دیکھو وسیع، تمہارے ابا کے جانے سے میں ویسے خود کو بہت کمزور محسوس کرتی ہوں، اب تم مزید مجھے کمزور مت کرو۔ میں خود ایک عورت ہوں، پھر ایک عورت کو جاننے میں تمہارا ساتھ دے کر خود کو گناہ گار کیوں کروں؟ تمہاری رضا معلوم کر کے میں نے اپنے ان ہاتھوں سے دلہن بنا کر تمہیں سونپا تھا، اب تمہیں اس پر ظلم کر کے اس کی زندگی برباد کرنے کا کوئی حق نہیں پہنچتا۔ وہ صرف ایک وقتی فیصلہ تھا۔ ارسا کے انکار سے میں ٹوٹا ہوا تھا، مگر آج تک میرے سے جذباتی تعلق اور وابستگی کے عرصے میں جی رہا ہوں۔ میں جیا کو وہ مقام نہیں دے پا رہا ہوں اور نہ کبھی دے سکوں گا۔ آپ لوگ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ میں اس کی زندگی برباد نہیں کر رہا، سنوار رہا ہوں؟ وہ اماں کے ساتھ چلتے ان کے کمرے میں آ چکے تھے۔ میں اسے ارسا کی جگہ نہیں دے سکتا اماں، مجھ سے الگ ہو کر وہ کسی کے ساتھ بھی خوشیوں بھری زندگی جی سکتی ہے۔ جیا کے لیے اچھا پروپوزل تلاش کرنے میں آپ کی مدد کروں گا۔ شرم تو نہیں آتی تجھے بیوی کے لیے ایسی بات کرتے؟ اماں کو یکدم ہی غصہ آگے وہ بیٹھے بیٹھے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ارے مرد تو بیوی پر کسی غیر مرد کی میلی نظر بھی برداشت نہیں کر سکتا، اس کی غیرت جاگ اٹھتی ہے۔ جیا تیری منقوح ہے اور تو کتنے آرام سے کسی اور مرد کو سونپنے کی بات کرا، تف ہے تیری مردانگی پر وسیط، ویسے واقعی لاکھ دی لعنت بے شمار تیرے تھے۔ مجھے افسوس ہو رہا ہے میرا بیٹا جو ایک ذمہ دار انسان ہے اپنی زندگی کے اہم معاملے کو لے کر کیسا ناجائز اور ستی طریقہ اختیار کر ہے۔ آپ کچھ بھی کہیں اماں، میں نے بے حد حقیقت پسندی سے اس معاملے کا تجزیہ کیا ہے۔ میں جیا کو خوش نہیں رکھ سکتا، اس لیے ارسا کے آنے سے پہلے اس معاملے کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ وسیع اتنی پشت پر اپنے ہاتھ باندھے کھڑے تھے اور بے حد سنجیدگی سے حتمی لہجہ اختیار کیا تھا۔ اگو آگے تن ارسا بھی جتی مارے جتھے بھی گئی ہے۔ تم نے جیا سے پوچھا وہ کیا چاہتی ہے؟ یہاں میرا چاہنا مانی رکھتا ہے، لعنتی بغیرت، تے ایڈی اگ لگی سی، لاکھ لعنت، ویسے تو مرد ہی نہیں ہے تو جنہا لگنا وہ نا ایک بندی تیرے منہ تے انکار ٹھوک کے چلی گئی ہے، پھر بھی تینے کوئی اثر نہیں، لعنتی ہے۔ تو پھر ٹھیک ہے، جو مرضی ہے کرو۔ اماں نے ان کی جانب سے رخ موڑ کر اپنی ناراضگی کا اظہار کیا۔ تمہاری ناجائز خواہش میں تمہارا ساتھ دے کر ایک معصوم لڑکی کی آہ نہیں لے سکتی، تم خود ہی اس سے بات کر لو۔ انہوں نے اپنی طرف سے بات ختم کر دی۔ وسیع کچھ پل لمحے اسے دیکھتے رہنے کے بعد کمرے سے نکل گئے تو اماں اپنی آنکھ سے ٹھہرے پانی کو دوپٹے کے پلو سے صاف کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کو ہوگی۔
मालिक कायनात तू चाहे तो इंसान का दिल फेर सकता है, मेरे बेटे का दिल भी जिया की तरफ मुल्तफत करके इसे एक गलत काम से रोक दे। जब से वसीत ने इनसे अपने दिल की बात कही थी तब से इनके लबों पर हरदम यही दुआ जारी रहती थी, मगर मामला सुलझता नजर न आ रहा था कि बागी बेटे को वो किस तरह रोके। ये जबर तशद्दुद की उम्र तो ना थी इसकी। तो होर की लानती आदमी। बाहर का आगाज़ था। यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ हिस्सों में कुदरती पौधों और फूलों की सूरत खूबसूरत रंग तख्लीक कर रही थी। इन रंगों ने जिया की यासियत ख़त्म करने में कोई किरदार अदा न किया। पिछले बरस यही मौसम था जब पाकिस्तान आने के बाद इसके पाँव हवा में तहलील थे। वह इन रंगों के पीछे तितली की माने उड़ती फिरती थी, क्योंकि इसके दिल ने इस जज्बे को सलाम किया था जिसे मोहब्बत कहते हैं। बाहर से ज़्यादा इसके अंदर के मौसम में रंग ही रंग थे, खुशबू थी। इसे इस जज्बे का ज़म था जिस पर इसने सब कुछ वार देना चाहा। इस जज्बे ने इसकी बिनाई को मुकम्मल मंजर दे दिया। बकौल शायर, क्या होता है ख़ज़ां बहार के आने जाने से, सब मौसम है दिल के खिलने और मुरझाने से। पिछले बरस दिल का आलम ही जुदा था और अब वक्त की सर्द मोहरी की धुंध में इसकी बिनाई का मंजर गुबारालूद हो चुका था। मुरझाया हुआ दिल मौसम की खूबसूरती से बेनियाज था। दिल के अंदर अपने मौसम थे, कभी टूटने और कभी सिमटने का मौसम, कभी पाने और कभी खोने का मौसम, कभी किसी को चाहने और पूजने का मौसम, और अब किसी की बेइतनाई सह सह कर अपनी अना अपनी ज़ात में सिमट जाने का मौसम था। और इसी बेइतना मौसम ने इसके वजूद के बेसारे रंग चुराकर इसकी ज़ुबान को खामोश और आंखों को बेरंग कर दिया। इन्हीं बेरंग आंखों से नमकीन पानी एक तसलसल के साथ गिर रहा था। जिया क्लासरूम के बरामदे के फर्श पर अपनी उंगलियों को आपस में जकड़े बैठी थी। वसीत के सर्द दवाइयों का आदि दिल हर नई तजलील पर अव्वलीन लम्हे के मारे दुख से भर जाता था। इसे कुछ देर पहले का वसीत का रवैया याद आया। रात इसने तबीयत खराबी के सबब कुछ नहीं खाया था। सुबह जल्दी जल्दी में कुछ खाए बिना यूनिवर्सिटी आ गई। 12 बजे तक कमजोरी और थकन से इसकी हालत कहर होने लगी तो अंसला ज़बरदस्ती से कैंटीन ले आई, और फिर समोसे से मुकम्मल इंसाफ करते हुए अंसला की नज़र कैंटीन पर लगी घड़ी पर पड़ी तो हड़बड़ा कर उठ खड़ी हुई। कैंटीन में रश की वजह से इन दोनों की अच्छी खासी देर हो गई थी और अब बिग बी से निपटना मुश्किल है। ओह, अब तो बिग बी से निपटना बहुत मुश्किल है, वो बोली। कम कम जिया, पीरियड शुरू हो जाएगा, मैं चलती हूँ, तुम खा कर आओ। वो अपनी चीज़ें उठाए भागी। जिया ने बेबसी से अपने आगे रखे समोसों को देखा। खाने का दिल भी चाह रहा तो साइकोलॉजी का पीरियड लेना भी ज़रूरी था। दिल में खुशफहमी से जागी और वो जल्दी जल्दी समोसे हलक से उतारने लगी। चंद घूंट कोक के लेते हुए इसने टाइम देखा और भागम भाग क्लासरूम तक पहुंची। मैं आई कम इन सर, इसने बड़ी आस से पूछा। इसकी हल्की सी आवाज़ पर भी कई स्टूडेंट्स ने सर घुमाकर इसे देखा, मगर वे सीधी इसकी आवाज़ सुनकर भी अनजान बने अपने लेक्चर जारी रखे हुए थे। हेलो, वो तो टीचर भी निकला, लानती आदमी। माहिरीन का कहना है कि दरअसल ख्वाब में हमारी चीज़ों को समझने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। वो कह रहे थे कि किसी लड़के ने बोलने की इजाज़त चाहिए। सर कहते हैं हमारे ख्वाबों का ताल्लुक बड़ी हद तक हमारी रेगुलर रूटीन और जज्बात और एहसास से भी होता है। मसलन दिन में हम किसी लड़की से मिलते हैं, इसे इज़हार इश्क का प्लान करते, सोचते रहते हैं, मगर जूते और गालियाँ खाने के डर से इसे कुछ कह नहीं पाते। जबकि रात को ख्वाब में वही सब कुछ हो जो दिन हम दिन में सोचते हैं, बड़ी बेखौफी से अमल पजीर हो जाता है। पूरी क्लास में दबी दबी हंसी सरसराई। बिल्ली को ख्वाब में छिछड़ी नजर आते हैं, एक फीमेल स्टूडेंट ने क्लस कर कहा। पूरी क्लास कश्ते ज़ाफ़रान बन गई। वसीत के लबों पर भी मध्यम सा तबस्सुम छलका था। सर मैं अंदर आ जाऊँ? जिया को थोड़ा हौसला हुआ। इसने एक बार फिर एतमाद से पूछा। वसीत इसकी तरफ घूमे। मिस जिया, डोंट वेस्ट माय टाइम। अगर आपको क्लास लेने में दिलचस्पी हो तो वक्त पर रूम में आया करें। सॉरी सर, आइंदा ख्याल रखूँगी। इसने कदम बढ़ाकर क्लास में दाखिल होना चाहा कि वसीत की सर्द आवाज़ इसकी समात में उतरी। मैंने आपको अंदर आने के लिए नहीं कहा मिस जिया। नाउ यू कैन गो एंड वेट द नेक्स्ट क्लास। हर आंख इस पर गड़ी थी। खिफ़्फ़त से इसका रवां दमा सुलग उठा। बड़ी स्पार्ट नज़रों से इसने ग्रे पैंट और वाइट शर्ट में मलबूस डैशिंग से वसीत को देखा। उत्थे कोई फैर मारिया, कोई री रख के कोई जुती ला के मार बगाटी। जिसके सीने में कैद दिल इसके लिए सिर्फ सख्ती और बगावत थी। इससे पहले कि इसकी आंख का पानी कोई देख पाता, जिया तेजी से पलट कर क्लास से दूर हो गया। वो बैठी जी भर कर कूद रही थी। यूनिवर्सिटी में सवाए अंतला और रियाद के किसी के इल्म में नहीं था कि जी और वसीत के माबैन क्या रिश्ता है। इसके बावजूद वो वसीत कभी कभी से आम स्टूडेंट से ज़्यादा अजनबी बेगाने दिखाई देने लगते। ये कैसी मोहब्बत है आपकी वसीत, जिसने एक रिश्ते की इज़्ज़त का एहसास भी आपके दिल से फ़ना कर डाला। मैं आपकी शरीक हयात हूँ। जो चाहते हैं और जो दिलदारियाँ मेरा हक मेरी अमानत है वो आप इर्सा की झोली में डालना चाहते हैं। इर्सा जितना आप मुझे चाह नहीं सकते, आपके इख्तियार में नहीं। मगर मेरा और आपका जो रिश्ता है वो तो इज़्ज़त का मतकाज़ी है। इज़्ज़त तो कर सकते हैं, मगर ये सब क्या, क्यों है आपका ये रवैया मेरे साथ? जी अपने घुटनों पर सर झुकाए। वसीत के तसव्वुर से शिकवा की ना थी जब किसी ने इसके कंधे पर हाथ रखा। जिया ने सर उठाकर देखा। ये पुरखलूस लम्स अंसला का था जो इसका दुख पटाने को पास आ बैठी थी। वसीत ने वाकई बंदा कुत्ते आगे पा दे। ज़िंदगी बड़ी बेकैफ और बेरंग सी गुजरी थी। फाइनल सेमेस्टर भी बहुत वक्त था और गर्मियों का जोर शुरू हो चुका था और इन बदमज़ा दिनों में इर्सा की आमद इसके लिए मज़ीद बेजारी का सबब बन गई। कल शाम जब वसीत से एयरपोर्ट से लेकर आए तो घर में इसे देखकर इर्सा ने हैरानगी का इजहार किया। तुम पाकिस्तान कब आई? चाचू चाची भी आए हैं? सवाल करते हुए ब्लू जीन्स और वाइट कुर्ता दुपट्टे में मलबूस गोरी चिट्टी नाजुक सराबे की मालिक इर्सा इसे बेहद बुरी लगी। इसे नापसंदीदगी की वजह इन दोनों के बीच फितरी रकाबत थी। तुमने जवाब नहीं दिया। इर्सा ने बड़ी नागवारी से खामोश खड़ी टुकर टुकर वसीत को तकती जिया को टोका। वसीत की गाड़ी का हॉर्न बजा तो गेट पर पहुंचने वाली जिया ही थी जिसने इनका इस्तकबाल किया।
جیا نے گہری سانس بھرتے ہوئے وسیع پر سے ہٹا کر ارسا پر سے اپنی نظریں مرکوز کر دی۔ میں گزشتہ 1 سال سے یہاں ہوں، اس نے چند پل چپ رہنے کے بعد کہا تھا، اور موم اور پاپا میری رخصتی کے بعد یہاں سے چلے گئے تھے۔ جیا نے محسوس کیا وسیع کے اندر بے چینی در آئی تھی۔ ہاؤ اسٹرینج، تمہاری شادی ہو گئی ہے؟ ارسا نے سینے پر بازو لپیٹ کے اسے سر سے پاؤں تک بڑی تنقیدی نظروں سے دیکھا۔ وسیع نے ایک دم یہ موضوع چھیڑنے پر اضطراری انداز میں گاڑی کے بونٹ پر مکہ مارا۔ اتنی ایڈوانس کنٹری میں رہنے کے باوجود ایجوکیٹڈ فیوچر کی بجائے شادی تمہاری ترجیحی مقصد تھا۔ ویری بیڈ جیا۔ بائی دی وے تمہارے ہسبینڈ کون ہے، کیا کرتے ہیں؟ انڈر گریجویٹ کو کوئی ہائی فائی بندہ تو نہیں ملا ہوگا نا؟ اس کے لبوں پر تمسخرانہ سی ہنسی تھی۔ ہائی کوالیفائڈ بندہ تو اپنے جیسی تعلیم یافتہ بیوی چاہتا ہے۔ وہ اپنے آپ پر اتراتے ہوئے بڑے تفاخر سے وسیع کی جانب دیکھ کر گویا ہوئی۔ اس کے لہجے میں صرف خود پسندی تھی، جیا سے خود کو برتر سمجھنے کا انداز، جس نے جیا کو اندر سے سلگا دیا۔ لائف پارٹنر کے لیے ہر کسی کا اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے۔ جیا مدھم سے مسکراہٹ لیے بولی۔ اس نے وسیع کو دیکھا۔ اینی وے میٹ مائی ہسبینڈ وسیع امان۔ بڑے سکون سے اس نے وسیع کی جانب اشارہ کر کے تعارف کروایا۔ ارسا اتنی بے سکون ہوگی۔ واٹ ڈو یو مین؟ وہ شاکڈ ہو گئی تھی۔ وسیع از اے فیکٹ؟ اس نے بے یقینی سے پوچھتے وسیع کا ہاتھ ہلایا۔ وسیع نے تیز تنبیہی نگاہ جیا پر ڈالی اور ارسا کا ہاتھ پکڑ کے اسے اندر لے جاتے ہوئے بولے، اس کی فضول باتوں کو چھوڑو، تم اندر چلو ارسا، میں تمہیں سب کچھ بتاتا ہوں۔ لاکھ لعنت تیری زندگی تے لعنت۔ ڈونٹ ٹچ می۔ اس نے اپنا ہاتھ ایک جھٹکے سے وسیع کے ہاتھ سے کھینچا۔ تم نے مجھے چیٹ کیا؟ اتنی بڑی بات مجھ سے چھپائی؟ کیا سمجھ کر بیوقوف، نادان اور جاہل ہوں میں؟ ارسا قدم روک کر بپھری ہوئی تھی۔ وسیع بے بسی سے اسے ٹھنڈا کرنے کی صحیح کر رہے تھے۔ جیا کو صورتحال بہت مزہ دے گئی۔ وہ سر چھٹک کر اندر کی جانب بڑھ گئی۔ پھر اس کے بعد بھی ارسا نے اندر آ کر سب کے درمیان اس بات پر بہت ہنگامہ کیا تھا۔ وقت یہ کہ اسے اندازہ جلدی ہو گیا کسی کو اس کی خفگی کی پرواہ نہ وسیع کے علاوہ کوئی اس کی غلط فہمی ناراضگی دور کرنے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ اس کا مطلب تھا جیا اس گھر اور مکینوں کے دل میں ایک مقام رکھتی ہے۔ اس رات کے بعد وہ اپنے کمرے میں سر منہ لپیٹے پڑی تھی۔ وہ 5 سال بعد واپس آئی تھی اور جس پذیر آئی کی اسے توقع تھی وہ اسے یہاں نہ ملی۔ بچپن سے وہ وسیع کے ساتھ منسوب تھی۔ اپنے اور وسیع کے حوالے سے اس کے بہت اونچے اونچے مستقبل کے خواب تھے۔ وسیع امان احمد کا اکلوتا لاڈلا بیٹا تھا۔ ریات اور رتاب اس سے 8-10 سال چھوٹی تھی۔ ریات ایم اے کر رہی تھی اور رتاب ایف ایس سی میں تھی۔ ادھر ارسا ارمغان احمد کی اکلوتی اور لاڈلی بیٹی تھی۔ وسیع سے 1.5-2 سال ہی چھوٹی تھی۔ اس کے بعد سبطین اور سنی تھے۔ سبطین نے بی ای کمپیوٹر کیا تھا اور سنی بی کام کر رہا تھا۔ ارسا اور وسیع دونوں کا تعلیمی ریکارڈ ابتدا سے بہت شاندار تھا۔ 1 سال کے آگے پیچھے دونوں نے تعلیمی منازل طے کرتے ہوئے اپنے اپنے پسندیدہ سبجیکٹ میں ڈبل ایم اے کیا۔ دونوں کا ارادہ باہر جا کر پڑھنے کا تھا۔ انہی دنوں بڑے پاپا امان احمد کا ہائی بلڈ پریشر کے سبب انتقال ہو گیا تو وسیع نے یونیورسٹی کی جانب سے ملنے والی جاب کی آفر قبول کر لی۔ اس وقت ان کا رزلٹ بھی نہیں آیا تھا مگر ان کا شاندار اکیڈیمک ریکارڈ اس جاب کا سبب بنا۔ جب ارسا کا رزلٹ آؤٹ ہوا اس سے پہلے وہ مزید تعلیم کے لیے باہر اپلائی کر چکی تھی، جبکہ اب وسیع اماں ریات اور رتاب کی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے یہاں سے جانا نہ چاہتے تھے۔ اس بات پر آئے دن ارسا اور وسیع میں تلخ کلامی ہوتی رہتی۔ ارسا چاہتی تھی وہ باہر پڑھنے کے لیے جائیں تو وہیں سیٹل بھی ہو جائیں۔ وہ وسیع پر مکمل اپنا ہتھ کر دانتی تھی۔ سر و قد مضبوط، جسامت کے ہینڈسم سے وسیع نظر انداز کیے جانے کے لائق نہ تھے۔ گھر کے علاوہ کالج یونیورسٹی میں بھی ان کا ساتھ اور ان کی ذہانت بے حد مشہور تھی۔ سو ارسا کو بڑی خوش فہمی ہو گئی تھی کہ وسیع اس کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ وہ باہر جا کر وسیع سے رابطہ رکھتے ہوئے انہیں فورس کرے گی تو وسیع اس کے پاس ضرور آ جائیں گے، مگر اس کی یہ سوچ بھی خام خیالی ثابت ہوئی۔ اپنی بات منوانے میں ناکام ہوگی تو اس نے گھر میں اعلان کر دیا وہ اپنی تعلیم مکمل کر کے وہاں سے جاب کری اور پاکستان فی الحال آنے کا اس کا ارادہ نہیں ہے۔ سو وسیع چاہے تو اس کے پاس آ جائے، وہ دونوں وہاں اپنی زندگی کا آغاز کر کے اپنا مستقبل بنائیں گے۔ ارمغان احمد کو بیٹی کی بات بہت بری لگی۔ انہوں نے بیٹی کی محبت میں اسے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کا شوق پورا کرنے کی اجازت تو دے دی تھی مگر ابھی اتنے ایڈوانس نہیں ہوئے تھے کہ بیٹی باہر بیٹھے فون پر نکاح کروا کر شوہر کو اپنے پاس بلوانے پر اصرار کرے اور وہ مان جائے۔ سو انہوں نے اس کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ تب ارسا بھی اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے پر تیار نہ ہوئی، بقول اس کے میں آپ لوگ کے جذباتی رویے سے ڈر کر اپنا مستقبل داؤ پر نہیں لگا سکتی۔ میں نے اس مقام تک آنے کے لیے بہت محنت کیا اور اب یہاں سے فوری واپس آنا میرے لیے ممکن نہیں ہے۔ اس نے آخری کوشش کے طور پر وسیع سے بات کی۔ اگر تمہیں میری پرواہ میرا ساتھ دینا چاہتے ہو تو تمہیں میری بات ماننی ہوگی وسیع، تمہیں سب کچھ چھوڑ کر یہاں میرے پاس آنا ہوگا۔ اگر یہی بات میں تم سے کہوں تو؟ وسیع نے بڑی یاد سے پوچھا۔ تو میرا جواب ہوگا نہیں۔ اس نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر کہہ دیا، جس سے وسیع کو دھچکا سا لگا۔ میں صرف تمہارے لیے اپنی خوش قسمتی کے دروازے مقفل نہیں کر سکتی۔ مرد مجھے بہت مل جائیں گے، تم نہیں تو کوئی اور صحیح، مگر فیوچر بنانے کا یہ موقع پھر شاید نہ ملے۔ میں وہاں تمہارے پاس آ کر کنویں کی مینڈک نہیں بنے رہنا چاہتی۔ وہاں بہترین جاب کے مواقع نہ قابلیت کے قدر، پھر میں کیوں اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماروں؟ اور وسیع کو جو یقین تھا کہ ارسا کو اس سے سچی محبت ہے، وہ ان کے لیے ضرور واپس آئے گی، تو ان کا یقین چکنا چور ہو گیا۔ انہیں ایک چپ سی لگی۔ ارسا کی خودسری کی وجہ سے گھر کا ہر فرد اس سے خفا تھا۔ اماں کو وسیع کی چپ ہلاتی تھی، ارمغان احمد اور ان کی بیوی ختیجہ کو اپنا آپ مجرم لگتا۔ ان دونوں نے وسیع کی ماں سے مشورہ دیا کہ وسیع کی شادی کر دی جائے، شاید اس طرح وسیع ارسا کی خودسری کا زخم بھول جائے۔ وسیع کو متعدد لڑکیوں کے بارے میں بتایا گیا مگر انہوں نے سختی سے انکار کر دیا کہ انہیں شادی نہیں کرنی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے بادشاہ ہوتے ہی صرف ارسا کو اپنی شریک حیات کے لیے سوچا تھا۔ کسی اور لڑکی کے ساتھ کا سوچ کر بھی انہیں وحشت ہوتی تھی۔
کہ کوئی اجنبی لڑکی ان کے مزاج و فطرت اور زندگی گزارنے کے انداز و خواہشات سے آشنا نہ تھی تو کس طرح ان کی روح کو آسودہ کر سکتی تھی؟ لعنتی بے غیرت کمینہ۔ انہی دنوں سب سے چھوٹے نعمان احمد اپنی فیملی کے ساتھ 3 ماہ کے لیے مسقط سے پاکستان آئے۔ ان کی بڑی بیٹی جیا کانوینٹ سے اے لیول کے بعد فارغ تھی۔ شوخ و چنچل سی نو عمر جیا کو وسیع کی خنزیر کی بھاگے۔ لاپرواہ ہونے کے باوجود محبت کے بارے میں اس کا نظریہ بڑا واضح تھا۔ جس طرح پھول خوشبو کے بنا نامکمل زندگی سانس کے بنا ادھوری تھی، اس طرح انسان بھی محبت کے بغیر تکمیل نہیں پا سکتا۔ محبت جو انسان کا اتمام ہے، یہ محبت اس کو وسیع سے ہو گئی تھی، یہ محبت وسیع کو ہو چکی تھی، ارسا سے، اور جیا کو ہوئی تھی وسیع سے۔ ایک تے خوب اندے وچ نا ٹرائی اینگل آئیاں قسمیں۔ جیا وسیع کو نارسائی کے دکھ سے نکالنے کے بعد اس کے دل کی اداس گلیوں میں گلے امید کی صورت رہنا چاہتی تھی اور اس کی زندگی کی رعنائی اور موسم بہار سے آشنا کرنا چاہتی تھی۔ جیا نے ارسا اور وسیع کے بارے میں اپنی کزن سے بہت کچھ سنا تھا۔ سب کہتے پہلے بگ بی کی موجودگی محسوس ہوتی تھی، اب ان کی موجودگی کو محسوس کرنا پڑتا ہے۔ وسیع سب کی موجودگی میں لاؤنج پہ دیر بیٹھے رہتے مگر اس طرح بے نیاز جیسے وہاں موجود نہ ہو، اور جیا کو پورے اسٹار خاموشی بہت سکھ دیتی تھی۔ یہ تو بھائی گول مال ہے، بھائی سب گول مال ہے، سارے دن محبتیں ہی اٹھیاں شدیاں ہوئیاں بھی ہیں۔ جیا اپنے سب کزنس کی طرح وسیع کو بگ بی نہیں کہتی تھی۔ محبت نے رشتہ بنا کر کلام کرنے میں جھجک پیدا کر دی اور یہ بات بہت جلد ارسلہ اور انسلہ نے محسوس کر لی۔ ارسلہ اور انسلہ نبیلہ پھپھو کی بیٹیاں تھیں جو پنجاب کے نواحی قصبے سے میٹرو کر کے مزید تعلیم کے لیے اپنے ماموں کے گھر کراچی میں آ کر رہ رہی تھی۔ انسلہ جیا کی ہم عمر تھی۔ جیا کی آنکھوں میں جلتے وسیع کے نام کے دیے دیکھ کر اس نے بڑی اماں سے بات کی، اور انتھا کیا چاہے 2 آنکھیں، انہوں نے اس مرتبہ وسیع سے بات کے بنا پہلے نعمان احمد سے بات کر لی۔ نعمان احمد شش و پنج میں پڑ گئے۔ وسیع کا ارسا کی طرف رجحان انہیں متعارض کر رہا تھا، لیکن پھر ارمغان احمد کے سمجھانے اور جیا کے جگر کرتی آنکھوں میں وسیع کے لیے اظہار پسندیدگی دیکھ کر انہوں نے ہاں کر دی۔ بڑی اماں نے وسیع سے بات کی تو وہ بھڑک اٹھے۔ اماں مجھ سے 12 سال چھوٹی عمر کے ساتھ ساتھ ہمارے مزاج میں فرق ہے، کیا سوچ کر آپ نے ویسی بات کی؟ چھوٹا ہونا کوئی عیب نہیں، اور شادی کے بعد تو اسے اپنے مزاج کے مطابق ڈھال لینا۔ اماں نے رسان سے کہا، بچی ہے وہ بھی، اتنی آسانی سے اپنے مزاج کے مطابق نہیں ڈھل جائے گی، اور میں اپنی ازدواجی زندگی سمجھوتے کی نظر نہیں کرنا چاہتا، اور مجھے ایک تعلیم یافتہ میچور ذمہ دار لائف پارٹنر کی ضرورت ہے۔ جیا میرے معیار پر پوری نہیں اترتی، اگر اس میں ارسا جیسی کوئی ایک خوبی بھی ہوتی تو میں انکار نہ کرتا۔ بے ساختہ انہوں نے ارسا سے جیا کا موازنہ کر ڈالا اور یہ بات ان کے منہ سے بھی نکل گئی۔ اماں نے تیز نگاہوں سے انہیں گھورا۔ ارسا سے زیادہ خوبصورت اور کم عمر ہے جیا، انہوں نے کہا۔ میرے نزدیک اس کا پلس پوائنٹ نہیں، مائنس پوائنٹ ہے۔ تو کہ تم ارسا جیسی بے لگام لڑکی کے لیے جوگ لوگے؟ ارے اسے تو اپنے ماں باپ کی عزت کا پاس ہے نہ بچپن کی نسبت کا احساس۔ وہ ایک دم اشتعال میں آ گئی۔ کیسے بے شرمی سے تیرے لیے انکار کر کے اپنوں سے بجائے پرائے لوگوں میں رہنے کو ترجیح دی؟ وہ تو وہی کسی کالے گورے کے ساتھ گھر بسا لے گی، تم اپنی عمر کا اچھا وقت گزارے جاؤ اس کی آس میں۔ اماں تو اپنی بڑاس نکال کر چلی گئی اور وسیع اسی رات نیٹ پر اس کے ساتھ آن لائن ہوئے تھے۔ تمہیں کیا لگتا ہے ارسا، تم اس طرح میرے بغیر زندگی گزار لو گی؟ انہوں نے ٹائپ کیا۔ تم بھول رہے ہو وسیع، میں نے تم سے کہا تھا مجھے تم جیسا کوئی دوسرا شخص مل جائے گا، اور وہ مجھے مل چکا، لیکن تم شاید۔ وسیع نے کچھ اور پڑھنے سے پہلے لائن ڈسکنیکٹ کر دی۔ اس کی تنہائی کے سناٹوں میں جو امید کا ایک ننھا سا دیا روشن تھا کہ ارسا اس کے بنا نہیں رہ سکتی۔ وہ سالوں کی وابستگی اتنی آسانی سے کیسے توڑ سکتی ہے؟ وہ ضرور ان کے پاس آئے گی۔ یہ معصوم سی امید بھی بجھ گئی۔ ارسا نے اتنے واضح الفاظ میں دن ٹھکرایا کہ ان کے بندار کو ٹھیس پہنچی۔ اپنے اشتعال اور ارسا کے لیے تنفر کو وہ دبا نہ سکے تو اماں سے جیا کے لیے ہاں کر بیٹھے۔ لاکھ دی لعنت تیرے تے زندگی تے۔ وہ تو جیسے تیلی پر سرسوں جمائے بیٹھی تھی۔ ہمارے خوشی کے آنن فانن 15 دنوں میں ان دونوں کی شادی طے کر دی۔ 1 ماہ بعد نعمان صاحب واپس چلے گئے۔ جیا کے فرض سبکدوش ہونے کے بعد 15 دن تو مزید رہے، مجھے واپس جا رہے تھے، اور پھر اپنے دونوں بیٹوں کو لے کر واپس مسقط چلے گئے۔ جیا کی طرف سے مطمئن تھے کہ وہ ناخوش نہ ہوگی۔ چلو ایک ہوتے جڑے مطمئن ہو گئے بھائی اندر نا بوتے ہی۔ اور ادھر جیا کے ساتھ نکاح کے بندھن میں بند جانے کے بعد وسیع کو اپنی غلطی اور جلد بازی کا احساس ہوا۔ ارسا کی ان کی زندگی میں آنے کی امید قطعاً ختم ہو چکی تھی۔ شادی کی پہلی رات اپنے آپ سے جنگ کرتے ہوئے کمرے میں آئے تو سجی سوری جیا کو بیڈ پر دیکھ کر ان کے دل میں شدت سے ہوک اٹھی کہ اس جگہ ارسا کو ہونا چاہیے تھا۔ انہوں نے تو صرف ارسا کو اپنے بیڈ روم میں ہمیشہ کے لیے دیکھنے کی خواہش کی تھی۔ انہیں خیال ایک بار پھر سے آنے لگا، اسے 12 برس چھوٹی جیا کس طرح ان کے لیے سوٹیبل تھی۔ لعنتی۔ ظاہر حسن کا پروپوزل ارسلہ کے لیے آیا تھا۔ یہ بات گھر والوں کے لیے تعجب کی نہ تھی مگر سبطین اور ارسلہ کو شوق لگا۔ اس شوق میں دونوں کی کیفیت بالکل جدا جدا تھی۔ ارسلہ کو ہمارے خوشی کا یقین نہیں آ رہا تھا اور سبطین کا دل جیسے اتھاہ گہرائیوں میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ ارسلہ کے چہرے کا گلال، اس کے ہونٹوں کا دبا دبا، جھجکا تبسم اس کے دل کی کہانی کہہ رہا تھا۔ صرف ایک ہفتہ ارسلہ نے ظاہر کے ساتھ کام کیا تو کیا ظاہر حسن نے اس کے دل تک رسائی حاصل کر لی تھی؟ اور وہ جو سالوں سے محبت کا ایک دیا اپنی ہتھیلی پر جلائے 2 سالوں اس کا درد دل کھلنے کا منتظر تھا۔ اس محبت کے دیے کی ذرا سی روشنی بھی کسی طرز سے اس کے دل میں جا کر ان کے جذبوں سے اسے لگا نہ کر سکی۔ رشتہ اچھا تھا۔ چچا نے فوراً نبیلہ پھپھو کو فون کر کے انہیں اور پپا جان کو آگاہ کیا تو پپا جان نے کہا کہ وہ لوگ چند دنوں میں کراچی آ رہے، پھر اگر رشتہ بہتر لگا تو مثبت جواب دینے میں کوئی حرج نہیں۔ چھٹی کا دن تھا۔ بیچارہ سبطین، بہت پڑی ہوئی سبطین ہے، لیکن کوئی نہیں، تیرے سے ایسی انزلہ رکھی ہوئی ہے۔
छुट्टी का दिन था। 10 बजे तक पूरा घर सकूत में डूबा हुआ था। जिया गुस्ल करने के बाद किचन में खड़ी अपने लिए चाय बना रही थी। मेरे लिए भी एक कप चाय ले आना। वसीद की नींद से बोझल भारी आवाज़ पर जिया डर गई। इसका हाथ बहका और उबलता हुआ पानी झलक कर कलाई पर आ गिरा। जिया के मुंह से कराह से निकली। इसने गर्दन मोड़कर वसीद को देखा। स्लीपिंग सूट में मलबूस बिखरे बालों के साथ वो इसे देख रहे थे, मगर इसकी तकलीफ पर इन्होंने आगे बढ़ने की जहमत न की। जिया की आंखों में आंसू आ गए। ऐसी छोटी छोटी तकलीफों पर रो देना शायद तुम्हारी आदत है। एक तीर उछाल कर वो पलट के इसका दिल उचाट हो गया। इसने वही मग उठाकर वसीद को देने के लिए कमरे में आ गई। चीनी मिलाई है? इन्होंने सिप लेते पूछा। इसने अपने लिए बनाई थी, मगर अब पीने को जी नहीं चाह रहा था। वो दराज से दवा निकाल कर अपनी कलाई पर लगाते हुए स्पाट लहजे में बोली। वसीद बगैर चीनी के चाय पीते थे। सुनो, मुझे तुमसे बात करनी है। जिया दवा लगाकर पलटने लगी तो उन्होंने इसे रोक लिया। वो पलटी नहीं। इनके कहने के मुंतजिर यूं ही खड़ी रही। चंद साथ वसीद इसकी पुष्ट पर बिखरे लंबे सियानम बालों पर नजर जमाई। इसके पलटने के मुंतजिर है, फिर खुद ही गोया हुए। मैंने अब तक तुमसे बराह रास्त बात नहीं की, मगर तुम वाकिफ ज़रूर होगी मैं क्या चाहता हूँ। I mean, इर्सा के आने के बाद हम दोनों का साथ मज़ीद मुमकिन नहीं। वसीद धीमे लहजे में कहते मक उठाए इसकी पुष्ट पर आ खड़े हुए। मैंने सुना मर्द बाजियाफ्त का परिंदा है, नए से नए जहाँ दरियाफ्त करने की ख्वाहिश रखता है, मगर ये नहीं पता था कि नई बीवी बदलना भी इसकी दरियाफ्त का एक हिस्सा है। तुम इसकी तीखे लहजे में कही की बात का मतलब समझकर इन्होंने एक झटके से इसका बाजू मुश्तिल होकर तो बोझा फिर फ़ौरन छोड़ भी दिया। फजूल बातें करने की ज़रूरत नहीं है। चंद लम्हे पहले जो इसके बाल छूकर इनकी नरमी और खुशबू महसूस करने की एक दिलरुबा सी ख्वाहिश आ गई थी, वो इसके इश्तियाल में जलकर राख हो गई। देखो, तुम मेरे साथ खुश नहीं हो। मैं बस इतना चाहता हूँ कि तुम ये बात अम्मा से कह दो, मेरा मसला हल हो जाएगा। मुझसे पहले वो आपकी माँ, आप खुद इनसे कह सकते हैं। रही मेरे कहने की बात, तो मुझे बहुत खुशी से बहू बनाकर इस घर में लाई है, मैं इनकी खुशी छीन नहीं सकती। कहकर वो रुकी नहीं, कमरे की दहलीज पार करके। सारी उम्र ऐसे गुजारा नहीं हो सकता, फैसला तो हो करेगा जिया मैडम। वसीद की पुरसोच नज़रों ने इसका ताक़ुब किया था। लाख लानत, तू मर जा, सारे फैसले अपने आप हो जाएंगे। नबीला पुप्पा और पुप्पा जान आकर चचा जान के साथ ज़ाहिर और इसके घर वालों से मिल चुके थे। इन्हें रिश्ता हर लिहाज से मौजूद लगा। सो वो लोग ज़ाहिर के वालिदैन के भरपूर स्टार पर अपना मस्पदंदिया ज़ाहिर कर रहे थे। इसी रोज़ लगे हाथों चचा जान ने सिप्तैन के लिए अंसा का रिश्ता मांग लेके आए हैं, तो दोनों बेटियों की बात पक्की करके जाए। हालात सिप्तैन के इरादों की बिल्कुल मुखालिफ जा रहे थे। इसके इरादों में तो ख्यालों में तो अरसला बसती थी, फिर ये अंसला बीच में कहाँ से आ गई? वो बिल्कुल चुप हो गया। वो टूट कर बिखर रहा था, कुछ कह भी नहीं सकता था। अगर अरसला की आंखों में ज़ाहिर हसन का अक्स ना देख चुका होता तो बहुत कुछ सही हो सकता था। जिस रोज़ पुप्पा जान आए थे, इस रोज़ इनके घर जाने के बाद अपने इस्तराब को छुपाए वो अरसला के पास जा खड़ा हुआ। अरसला, फ़र्ज़ करो पुप्पा जान को ज़ाहिर तुम्हारे लिए पसंद ना आए तो? इसने बड़ी उम्मीद से अरसला की जानिब देखा, जैसे वो भी इससे कह दे कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसा नहीं होगा, वो पूरी यकीन से कह रही थी। ये बात तुम और मैं जानते सिप्तैन के ज़ाहिर हसन में ऐसी कोई ख़राबी नहीं की जिसकी बिना पर इसे रद्द किया जाए। इसके लहजे का यकीन और आंखों में जगर जगर करता ज़ाहिर का अक्स देखकर वो मुकम्मल तौर पर ठह गया। फिर इसने जिया से बात की। हो सकता है वो मुझसे बात करने में झिझक रही हो, तुम इसे तफसील से बात करके देखो। मैं इससे बात कर चुकी हूँ सिप्तैन, वो मोहब्बत की राह के मुसाफिर बन चुकी है, मगर इसकी मंजिल तुम नहीं ज़ाहिर हसन है। बकौल इसके कब कैसे ही हादसा हुआ कुछ खबर नहीं। हवा के दोष पर दो मशहूर कुन आवाज़ें उभरती रहीं और ये सहर अंगेज़ आवाज़ें एक दूसरे के रूप पर गिरफ्त करके इसे अब्दी जज्बे में ढल गई, जिसके बगैर इंसान का इत्माम मुमकिन नहीं। बिखरे बिखरे से सिप्तैन का दुख जिया ने अपने अंदर उतरते महसूस किया। जिसको आप अपने दिलो रूह की सच्चाई के साथ चाहते हो, वो आपके जज्बों से गाफिल किसी और की चाह रखता हो, तो इंसान ऐसे मुंतशिर होता है। वसी दिल से जिया के नहीं हुए थे, मगर इसे मिल गए थे। वो इसी पर तशक्कुर करती थी। सिप्तैन तो बिल्कुल ही खाली आता, फिर वो क्यों ना आहोफाल करता। हो सकता है वो वक्ती जज्बे की ऐसी असर कह रही हो। ये नई चीज़ को हासिल करने की चाह इंसान की फितरत में है। मैं चचा से बात करता हूँ, जब अरसला का प्रपोजल मेरे लिए दे सकते तो अरसला का क्यों नहीं, जबकि अरसला मेरी चाहत भी है। मैं बात करूँगा पापा से। वो आप ही आप बुलंद आवाज़ में बड़बड़ा रहा था। जिया ने इसे टोका। पागल मत बनो सिप्तैन, अरसला को इसकी खुशी से महरूम करने का तुम्हें कोई हक़ नहीं है। इसकी बात पर सिप्तैन ने बेयकीनी से देखा। तुमने मेरी और अपने बिग बी की ज़िंदगी से भी कोई सबक नहीं सीखा। हम दोनों अपनी अपनी जगह नाखुश हैं, नारसाई की आग में चल रहे हैं। मैं तो औरत हूँ, अल्लाह ने मुझे इख्तियार से महरूम रखा है, मगर तुम्हारे बिग बी वो तो बाइख्तियार है, और नारासाई की जो आग इनके दिल में चल रही है इसे बुझाने के लिए हमारी इस दुआ ज़िंदगी भी दाव पर लगाने पर तुल गए। किसी भी दिन वो अपने इख्तियार का इस्तेमाल करते हुए मुझे अपनी ज़िंदगी से निकाल कर इर्सा को बसा लेंगे। मैं और मेरी चाहत तो इनके नज़दीक बेमोल है। ये सब किस्मत की खेल है, और हम कुछ भी नहीं कर सकते। वो कहते कहते रोने लगी। मैं तुम्हारे दुख को महसूस कर सकता हूँ जिया। सिप्तैन इसके रोने पर पशेमान हो गए। इसके करीब और इसके कंधे पर तसल्ली के लिए हाथ रखा। और मुझे इस बात का अफसोस भी है कि तुम्हारे दुख की असल वजह मेरी बहन है। तुम यकीन रखो जिया, बिग बी जो चाहे कर ले, मगर मिर्ज़ा को तुम्हारा हक छीनने नहीं दूंगा। बड़ी अम्मा, पापा और अम्मी, कोई भी ऐसा नहीं होने देगा, इस बात का यकीन कर लो। सिप्तैन अपनी परेशानी भूल कर इसे तसल्ली दे रहा था। वो इसके पुरखलूस अंदाज पर होती आंखों से मुस्कुरा दी। तुम मेरी बात छोड़ो, मैंने अपना मामला अल्लाह पर छोड़ रखा है। अगर एक इंसान से शरई रिश्ता मेरी किस्मत में लिख दिया गया तो इस लिखे को मिटाकर कोई भी इसे मुझसे छीन नहीं सकता। इसकी आंखों में एक यकीन से जगमगाया। अल्लाह पर यकीन सिप्तैन से देखे गया। कितनी हौसलामंद थी कि बिग बी की मुश्किलात पैदा करने पर भी इनसे लड़ने झगड़ने, चीखने चिल्लाने और सिप्तैन की बहन को जिम्मेदार ठहरा के इसे लानत मलामत करने की बजाय पुरसुकून लहर की मानिद इसके सामने खड़ी मुस्कुरा रही थी। बस कभी कभी इस लहर में तलातम सा आ जाता और सब दुश्वार हो जाता तो पानी आंखों की समंदर से छलक जाता, जैसे अभी हुआ था। और इसके लिए
मुसीबत से हक बजानिब समझता था, और मेरी ये बात तुम भी अपने जहन में महफूज करो सिप्तैन, वो कह रही थी। ज़ाहिर हसन और अरसला एक दूसरे की चाहत और खुशियाँ, इन्हें अपनी खुशी हासिल कर लेने दो। हो सकता है तुम्हारे जज्बों की कुर्बानी किसी के लिए नेकी बन जाए। अंजला से शादी कर लो, अंजला तुमसे बहुत प्यार करती है। सिप्तैन, वो तुम्हारी नेकी की कदर करेगी। वॉट? सिप्तैन जी एक इंकशाफ पर हैरान रह गया। हाँ, और तुम अरसला को चाहते हो ये बात वो जानती है, मगर तुम अपने बिग बी की तरह कमजरफी का मुजाहरा मत करना सिप्तैन। तुम इससे कभी ये मत कहना कि तुम अरसला से मोहब्बत करते हो या इसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहते थे। औरत अज़वाजी ज़िंदगी में मुतअद्दिद मुश्किलात झेल सकती है, मगर अपने हक़ की जगह शौहर के मुँह से किसी दूसरी औरत का तज़किरा या शौहर के दिलो जिस्म पर किसी और औरत की परछाई बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये सब इसे कमज़ोर कर देता है, और मुझे यकीन है तुम जैसा अच्छा इंसान अपनी बीवी को आखिरी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक भरपूर एतमाद और तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगा। क्यों, ठीक कह रही हूँ ना? इसने सिप्तैन से तायीद चाहिए तो इसके मुस्कुराते लबों को संजीदगी से देख कर रह गया। तुमने मेरी मोहब्बत का बाब भी सिरे से बंद कर दिया। इसके लब पर जख्मी सी मुस्कुराती। ऐसे मत हंसो सिप्तैन, जिया ने इसे टोका था। ज़िंदगी का ये दौर जो आज तुम्हारा हाल है, तुम्हें बहुत तलख और दिलशिकन महसूस हो रहा है, मगर जब ये माजी बन चुका होगा तो इसकी तलखी भी कम हो चुकी होगी। सिप्तैन ने अपना झुका हुआ सर इस बात में हिलाया। सिप्तैन ने बाकी जाती हुई, तो तुम अब मेरे भाई पर डोरे डालकर आइंदा के लिए अपनी राह हमवार करियो। खूनख्वार से लहजे पर जिया पलटी तो भौंच कर रहेगी। इर्सा बड़ी काटदार नज़रों से इसे देख रही थी। ये आप क्या कह रही हैं इर्सा? इसकी बात समझकर जिया के लहजे में नागवारी दर आई। इर्सा इसके करीब आ खड़ी हुई। इसने दूर से सिप्तैन और जिया को गुफ्तगू करते देखा था। जो मैं कह रही हूँ तुम अच्छी तरह समझ रही हो, ज़रा भोली मत बनो। वैसे भी वसीत अभी तुम्हें छोड़ा नहीं है, जो तुम अभी से सिप्तैन को रिझाने के लिए बेताब हो रही हो। प्लीज़ इर्सा, वसीत मेरे शौहर है और सिप्तैन मेरा भाई। मुझे रिश्तों का एहतराम करना आता है। आप मुझसे बड़ी है, मैं आपकी इज्जत करती हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि आप जो चीज़ चाहे मुझ पर इल्ज़ाम तराशी करती रहे। आइंदा से कोई बात मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी। जिया को एकदम गुस्सा आ गया। मैं बड़ी हूँ तो वसीत भी तुमसे बड़ा 12 साल बड़ा था। इससे शादी करते वक्त तुम्हें ये ध्यान क्यों ना है? तुमने मुझसे वसीत को छीना था, अब मैं वसीत को तुमसे वापस छीन ही लूँगी, मगर सिप्तैन पर मैं तुम्हारा साय नहीं पड़ने दूँगी। डू यू अंडरस्टैंड? तुम इसे मेरे खिलाफ नहीं भड़का सकती। इर्सा ने मुश्तिल होकर भवें उचकाते हुए इसे वार्न किया। जिया के लबों पर धीमी सी मुस्कुराहट आ गई। अपने हारने के खौफ से परेशान हैं आप? इस वक्त आप कहाँ थी जब आपकी तरफ से मायूस होकर वसीत ने मुझे प्रपोज किया? जिया दोनों आजू पर सीने पर बांधे वहीं डाइनिंग टेबल के कोने पर टिक कर बोली। इस वक्त मैं जहाँ भी थी अब यहाँ हूँ। वसीत मेरा था और मेरा है। इसने तुमसे शादी ज़रूर किया, मगर तुम्हें तुम्हारा हक़ नहीं दिया, क्योंकि इसके ज़हन और दिल और जिस्म जज्बात पर सिर्फ मेरा हक़ है। कितने मज़े की बात है ना, 1 साल से बीवी हो इसकी तुम हो, मगर कितनी बदनसीब हो तुम। तुम्हारे होते हुए बेडरूम में तुम्हारा शौहर मुझे सोचता है, मुझे चाहता है, मेरे ख्वाब देखता है, और तुम्हें देखने तक का रवादा नहीं। हाँ, इर्सा की आंखों लबो लहजे में इसके लिए इस्तेज़ाई था। लाख लानत इर्सा तेरी ज़िंदगी थे। जिया का चेहरा धुआं धुआं हो गया। इसे अपना जिस्म सुलगता हुआ महसूस हुआ। इसे लगे जैसे वह सरेआम भरना होगी और इसे बेइज्जत करने वाला कोई और नहीं इसका शौहर था। इन दोनों के बीच की इंतहाई ज़ाती बात किसी तीसरे तक पहुंचाकर अपनी राह हमवार करने के लिए उन्होंने इर्सा का एतमाद तो जीत लिया, मगर जिया का भरम तार तार कर दिया, और अब इर्सा इसकी बरहनगी पर हंस रही थी, कहके लगा रही थी। जिया ने रुख मोड़कर खुद पर ज़ब्त किया। अब हारने का खौफ किसको और जीत किसकी होगी? इर्सा गरूर से पूछ रही थी। ये तो वक्त ही बताएगा। इसके सामने से हटने से पहले कहते हुए जिया का लहजा बेहद मजबूत हुआ था। लाख दी लानत, वसीत नूं बंदा कुत्ते आगे पा दे। सलूक नारमा कब तक रहेगा? कोई हमसे खफा कब तक रहेगा? हमारे और तुम्हारे बीच आकर अना का मसला कब तक रहेगा? कहाँ तक इंतज़ार, ज़ख्म ताज़ा, मोहब्बत की खुला कब तक रहेगा? मुझे लगा जिया मेरे अंदर बहुत तेज़ी से उतरती जा रही है। मैं जब बहुत तेज़ी से तस्कीर कर रही है, वो मेरे सामने चुपकी बुक्कल मारे रखती है, मगर मेरे जज्बात, मेरा दिल, मेरी आंखें सब मात के मरले में। मेरा दिल इसकी दिलदारियाँ करना चाहता है, मेरे जज्बात इसकी जानिब से पजीराई चाहते हैं, और आंखें, जब मैं दिन भर का थका हारा घर में आता तो मेरी आंखें सबसे पहले जिया को देखना चाहती थी। जिया जो मेरी ज़िंदगी में मेरी खुशी के बिना शामिल हुई थी, जिससे इब्तिदा में मुझे चिढ़ और उलझन महसूस होती थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता मेरे हवास पर छाती गई। मैं खुद को इसके बिना अधूरा सा महसूस करने लगा। अपने महसूसात से मैं घबरा गया। मैं खुद को बार करवाता रहा बार बार कि मुझे सिर्फ इर्सा मकान से मोहब्बत होगी, और वह बाइल उम्री से मेरी चाहत है, और ये चाहत इर्सा के फजूल से ज़िद और जिया की मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनने से भी ख़त्म नहीं हुई है। इसलिए इसके लौट आने पर मैं इसे अपनाना चाहता हूँ। फिर मैं सोचता हूँ ये मोहब्बत तो नहीं हुई कि किसी को ज़बरदस्ती और कोशिश से याद रखा जाए। मोहब्बत तो किसी किस्म की शायरी कोशिश और याद के बिना ही अपना एहसास दिलाती है। आंखों में मोहिब का अक्स और इसकी नज़र की इल्तफ़ात का इंतज़ार सौंप देती है। दिल के गंचे खिलाकर खुशबू की तरह बस जाती है, और इस खुशबू को छुपाने की सही बाजुकात बेसूद साबित होने लगती है। और इस स्टेज पर आकर खुददारी में इजहार दे से गरेज़ा इंसान अपनी मोहब्बत के मुखालिफ चलने लगता है, जैसे मेरा और जिया का मामला है। फिर डूब के मर जाए तो खुदकुशी का लल्लान दिया। मेरे नाना करने के बावजूद वो मेरे दिल और रूह पर छाती जा रही है, और ईर्षा की तरह मेरी अमूमन है ना संजीदा फ़िलासफ़र, ना ही बेशुमार डिग्रीज़ की मालिक। इसके शौक़ और दिलचस्पी भी बड़ी आम सी और महदूद है। दूसरे लफ्ज़ों में ज़िंदगी गुजारने के बड़े आसान फार्मूले इसके। 24 घंटों में जब जी चाहे सो जाना, भूख लगे तो शोर मचाना, मारे बांधे यूनिवर्सिटी जाना कि लोगों में शो करने को एक डिग्री हो, शॉपिंग और आउटिंग को हम वक्त तैयार रहना। ये और बात है कि सब काम मेरे होने ना होने की परवाह किए बगैर दीगर कज़न के साथ किए जाते हैं।
پچھلے 1.5 سال میں اس کی اتنی سرگرمیاں تو میرے علم میں آ چکی ہیں، ان کی تمام حرکتوں پر مجھے ناگواری سی محسوس ہوتی تھی۔ میرا خیال مجھے پریشان کرتا ہے، میرے جیسے نفاست پسند اور ذمہ دار بندے کے لیے ارسا جیسی پنکچوئل، ڈسپلن اور سوبر لڑکی ہونی چاہیے۔ ارسا کو ہائر ایجوکیشن کا کریز تھا، اس کی زندگی کا ایک واضح مقصد تھا جو حاصل کرنا تھا۔ وہ ٹائم اینڈ اسپیس کی قدر کرتی تھی، جب بولتی تو مقابل کو لاجواب کر دیتی، کیونکہ اس کے پاس دنیا بھر کی معلومات کا خزانہ تھا۔ وہ ہر موضوع پر بولنے کا ہنر جانتی تھی۔ مجھے اس کی یہی خوبیاں اپیل کرتی تھی۔ ہم دونوں کی بچپن میں منگنی ہو چکی تھی، شاید اس لیے ہم دونوں ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، ساتھ ساتھ ایک سے خیالات و مقاصد لیے پروان چڑھے تھے۔ ہمارے مستقبل کے حوالے سے خواب بھی ایک تھے۔ ارسا کو چائے بنانی تک نہیں آتی، اس کی یہ بات مجھے بری نہیں لگتی۔ اور پھر ارسا ہائر اسٹڈیز کے لیے باہر چلے گئی، اور ارادہ میرا بھی تھا، مگر پاپا کے انتقال کے بعد مجھے اپنی فیملی کو سپورٹ کرنا تھا۔ میرا اس کے ساتھ جانا ناممکن تھا، اور یہ بات ارسا کو ناگوار گزری اور میری زندگی پر صرف اپنا حق سمجھتی تھی۔ میں نے 5 سال تک ارسا کا انتظار کیا، اور اس نے اپنے سبجیکٹ میں ڈاکٹریٹ کرنے کے بعد وہاں ہی جاب کر لی۔ مجھے افسوس ہوا تھا، میری اس کے نزدیک اتنی بھی اہمیت نہ تھی کہ وہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد میرے لیے لوٹ آئے، یا کم از کم مجھ سے اپنی جاب کے لیے رائے یا مشورہ تو لیتی۔ وہ میری ہونے والی شریک حیات تھی، میری مورل سپورٹ ہی زندگی کے مشکل مقام پر اس کے لیے سہارا بنتی۔ سو میں نے یہی سوچ کر اس کی جانب سے دل صاف کر دیا، اور اس کی محبت دل سے نہیں نکلی تھی۔ اور پھر مجھے UK بلانے پر ناکام ہو کر ارسا نے شادی سے انکار کر دیا۔ اس وقت مجھے دھچکا لگا، یہی وہ عرصہ تھا جب نعمان پاپا اپنی فیملی کے ساتھ 3 ماہ کے لیے پاکستان آئے تھے۔ میں ارسا کے انکار کے دکھ میں تقریباً سب سے کٹ گیا تھا، جس کی وجہ سے گھر والے ملول تھے۔ سو اماں کی نظریں انتخاب گھر کے مکینوں میں زندگی کی لہر دوڑنے والی خوبصورت اور شوخ و چنچل سی نعمان پاپا کی جیا پر پڑی۔ ارسا کے رد کرنے سے مجھے بے حد ہدک محسوس ہوئی تھی، سو جیا کے لیے میرے ہاں کرتے ہی اماں نے اسے میری شادی میں دیر نہ کی، اور اسی جلد بازی کے نتیجے میں 15 دن بعد جیا سے ایک شرعی مضبوط رشتہ تعلق قائم ہو گیا۔ مجھے شدت سے احساس ہوا کہ ارسا نے ہمیشہ میری محبت کی توہین کے اس احساس کے حاوی ہوتے مجھ پر ایک عجیب سی جھنجھلاہٹ طاری کر دی۔ اسی جھنجھلاہٹ میں نے شادی کی پہلی شب جیا کے جذبات و احساسات کی پرواہ کیے بغیر اس سے نہ جانے کیا کیا کہہ دیا۔ بے حد نپے تلخ لہجے میں اس چھوٹی سی لڑکی کے جواب دینے پر میری مردانگی، میری انا مزید تل ملا اٹھی۔ یہ ہو سکتا تھا کہ میں چند دنوں یا ہفتوں بعد اپنے نقصان کو نظر انداز کر کے اس کی طرف ملتفت ہو جاتا، مگر اس کے برعکس اس سے برگشتہ ہو کر سرد مہری گریز سے اس کے ساتھ پیش آنے لگا۔ ستم تو یہ کہ جیا بھی میرے گریز پر مجھ سے کنارہ کش ہو کر بے نیازی برت رہی تھی۔ مجھے اور غصہ آتا، میں نے اس پر نامہربان ہونے کا ارادہ کر لیا، مگر یہ ارادہ چند ماہ بعد ہی بھربری ریت ثابت ہو کر میرے اندر ہی ڈھہ گیا۔ کہتے نکاح کے بولوں میں بڑی طاقت ہوتی ہے، یہ 2 مخالف سمتوں کے مسافر کو ایک کر دیتے ہیں، ان کے دلوں کو ایک دوسرے کے لیے احساس کی نئی لذت سے آشنا کر دیتے ہیں۔ میرا دل بھی جیا کی توجہ پانے کے ہمکنے لگا تھا، مگر میں نے اپنی خواہشات کو اپنے اندر دبائے رکھا۔ جیا کی مرضی کے بنا اس کے سامنے جھکنا مجھے گوارا نہ ہوا کہ 1 سال بعد ارسا نے مجھے میری PC پر میل کی۔ وہ اپنی گزشتہ بدتمیزیوں کی معافی مانگ رہی تھی، میرے لیے واپس آنا چاہتی تھی۔ وہ اپنے کیے پر نادم تھی، اس کے دل میں میری محبت تھی، لیکن پتہ نہیں کیوں مجھے اس کے آنے کی خوشی نہیں ہو رہی تھی۔ مگر جیا کا قتل میرے احساساتوں پر جذبات کی پرواہ نہ کرنا مجھے سوچنے پر مجبور کر دیا۔ جیا کو کہ میری طلب ہوتی تو اپنی محبت، نرمی اور توجہ سے میرا دل جیتنے کی صحیح تو کرتی۔ ہاں تو چولا ماری جا، لعنت بازیاں کری جا، تو وہ تیرے آگے پیچھے پھر دی رہے۔ اس کے برعکس اس نے مجھے میرے حال پر چھوڑ دیا۔ مجھے صرف اپنے کپڑے، جوتے، موزے اور کمرے کی صفائی ستھرائی، ترتیب و تزئین نہیں چاہیے تھی، مجھے جیا کی اپنے لیے مسکراہٹ، اس کا ذہنی اور قلبی ساتھ اور اس کی محبت چاہیے تھی، جو مجھے میسر نہ آئی۔ اب ارسا آ رہی تھی، ارسا کو پا کر میری تشنہ خواہشوں کی تکمیل ہو جاتی، مگر دل کسی طور پر جیا سے وابستگی ختم کرنے پر آمادہ نہ ہو رہا تھا۔ دل و دماغ کی اس جنگ میں دماغ بھی فتح ہوئی، اور میں نے گھر میں اعلان کر دیا ارسا واپس آ رہی ہے۔ میری شادی اس کے علم میں نہیں، اس لیے میں ارسا کے آنے سے پہلے جیا کو چھوڑنا چاہتا ہوں۔ پھر میں نے کسی کی ناراضگی کی پرواہ نہ کی، مگر میں یہ ضرور سوچ رہا تھا کاش جیا کو مجھ سے ذرا سا بھی لگاؤ، تھوڑی سی بھی محبت ہوتی، تو 9 عمریں گزار کر بھی اس تھوڑی سی محبت کے بہت زیادہ ہونے کی امید میں جیا کو کبھی بھی چھوڑنے کا نہ سوچتا۔ نہ جانے میں اپنے کس جذبے کی تسکین چاہتا تھا۔ لاکھ لعنت تیرے تھے، تو بڑی بغیرتی تھی جذبے کی تسکین چاہنا سی، لعنتی ہے۔ گھر میں خاص قسم مہمانوں سے اچھی خاصی ہلچل مچ کی۔ پھپھا جان ارسلہ اور انتلا کی منگنی کر کے واپس جانا چاہتے تھے، سو گھر کے مکینوں اور نبیلہ پھپھو کے چند سسرالی عزیزوں کو مدعو کر کے انہیں ایک سادہ سی تقریب منعقد کی گئی، جس میں ارسلہ کو ظاہر سے اور انتلا کو سبطین سے منسوب کر دیے گئے۔ سبطین اور وسیع چچا جان کے احکامات کے مطابق تمام کام خوش اسلوبی سے کر رہے تھے، اس کے باوجود سبطین کی سنجیدگی دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی، اور اس کی سنجیدگی کو جیا اور انتلا ہی سمجھ سکتی تھی۔ جیا تو صرف اسے لفظوں سے تسلی دے سکتی تھی، مگر انتلا نے اس کے اندر کی ٹوٹ پھوٹ کو محسوس کر کے سوچا، میں بہت جلد سبت کو اس طرح سمیٹ لوں گی کہ میں اسے ارسلہ کو کھونے کا ملال باقی نہ رہے گا۔ سبطین نے انتلا کے انکار کی بجائے اقرار کر لیا تھا، یہی سن کر وہ جی اٹھی۔ وہ اس کا ہو جائے گا، یہی خوشی اس کے لیے حاصل زندگی تھی۔ اس نے سوچا وہ اسے اتنی محبت، اتنی توجہ دے گی کہ اس کے دل میں ارسلہ سے ہونے والی محبت ختم نہ صحیح دھندلی ضرور ہو جائے گی، اور اس کے بعد اگر سبطین ایک بار دل کی طلب پر اس نگاہ بھر کے دیکھ لے تو زندگی کے ہر لمحے کی تشنگی مٹ جائے گی۔ شام گہری ہو کر رات میں ڈھل گئی تھی، اور دلکش منظر میں جیسے دن کا اجالا اترا ہوا تھا۔ اوپر سے آسمان اور نیچے ایک مرکزی ستون سے نکلتا چھتری نما ڈھیر سارے مرکزی بلب کا جال بچھا ہوا تھا۔ مختلف پھولوں اور پتوں کے ملی جلی خوشبوؤں فضا کو سکون بنا رہی تھی۔ جیا دیری سے تیار ہونے کے لیے اپنے کمرے کی طرف بڑھی تھی کہ بڑی اماں نے اسے پکار لیا، جیا سب انتظام ایک بار پھر دیکھ لو، کسی چیز کی کمی نہ رہ جائے کہ مہمانوں کو زحمت اٹھانی پڑے۔ میں دیکھ آئی ہوں بڑی اماں، سب کچھ ٹھیک ہے، آپ ذرا ریاض کو تاکید کر دیں گے وہ جلدی ان دونوں کو تیار کر دے، باقی تجربات ان دونوں کی شادی پر کر لیں گی۔
वो हंसते हुए बोली तो बड़ी अम्मा भी मुस्कुरा दी। रियात अरसला और अंतला पर ताज़ा तरीन सीखे वह हुनर को आजमा थी और 2 घंटे से इन दोनों को मुकम्मल दुल्हन का रूप देने में कोशां थी। सिप्तान को कह दिया तैयार होने के लिए। बड़ी अम्मा को पलटते पलटते याद आया तो जिया के एक बार फिर रोकर पूछा। इसके इस बात में जवाब देने पर बोली चलो ठीक है तुम भी तैयार हो लो, वसीत किसी काम से बाहर गया आ जाए तो इसे भी भेजती हूँ। जिया सर लाती कमरे में आ गई। वसीत का प्रेस किया हुआ शलवार सूट और दिगर ज़रूरी अशिया बाथरूम में पहुंच जाकर वह तैयार होने लगी। वसीत कमरे में आए तो इसकी तैयारी आखिरी मराहल में थी। वसीत की नज़र बेख्तियार ठिठक सी गई। मैरून कलर की सिल्वर काम वाली साड़ी में इसके नाजुक सरापे की दिलकश उठान ने इनकी आंखों को एक अनोखी सी लज्जत से आनाशना किया। सादा चेहरे पर सिर्फ मैरून लिपस्टिक ने इस चेहरे को आम दिनों से ज़्यादा निखार बख्श दिया। इस पर वाइट गोल्ड की ज्वेलरी, मैचिंग चूड़ियाँ, हर चीज़ इस पर सच के इसके हुस्न को दो आतिशा कर रही थी। ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठे बैठे वो थोड़ा सा झुकी सैंडल का स्ट्रेप बंद कर रही थी। साड़ी का पल्लू बार बार सामने से फिसल कर इसके हाथों पर गिर जाता जिसे वो एक हाथ से ऊपर भी करती जाती। यूं ही वो सीधी हुई वसीत की निगाहों की जाविया सूरत से बदल गया। जिया ने कुचटती सी नज़र इस पर डालकर ड्रेसिंग टेबल से ब्रोच उठा और साड़ी का पल्लू संभाल दी। सहज सहज कर आगे बढ़ी। पहली बार पहनी थी इसलिए चलने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी। मेरे कपड़े? वसीत पूछते हुए इसकी पुश्त पर बिखरे बालों, खुले बालों को देख रहे थे। वॉशरूम में। इसकी ज़रा सी तिरछी गर्दन करके इसे कहने पर सीधी मांग में जमी बिंदियाँ चमकी। वसीत का दिल डोल गया। इसके कमरे से निकलने पर इन्होंने गहरी सांस भर के अपनी शर्ट उतार फेंकी। याना का कैसा खेल है वो, हक रखते हुए भी इसको सराह नहीं सकते, ना नजर निगाह भर कर नहीं देख सकते। अंतला और अर्सला को स्टेज तक पहुंचाने के बाद अपना पर्स लेने के लिए कमरे तक आई तो दरवाजे से बाहर ठिठक गई। अंदर से इर्सा की आवाज़ आ रही थी। अपना नाम समात में पढ़ते एक जैसे उसने इसके कदम रोक दिए। इसने हल्का सा दरवाज़ा पुश किया। छुरी से बनते इर्सा की आवाज़ बिल्कुल वाज़ेह हो गई। मासूमियत के इस निकाब के पीछे एक बेहद चालाक चीज़ छुपी है। कैसे बड़ी अम्मा के आगे पीछे फिर फिर कर घर वालों से हंसी ठटोल करके सबके दिलों को मुट्ठी में कर लिया और तुमसे बात तक करना गवारा नहीं करती। यू नो वसीत, मुझसे ऐसी ड्रामेबाजी नहीं होती एंड आई डोंट केयर। मुझे सिर्फ तुम्हारी परवाह, तुम्हारा ख्याल है क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। इतनी दूर से अपना कैरियर छोड़कर मैं सिर्फ तुम्हारे लिए वापस आई हूँ वसीत। इसके आवाज़ थोड़ी सी बोझल हो गई थी। जिया ने एक लम्हे के लिए वसीत चेहरा आगे करके छुरी से देखा। वो वसीत का कॉलर ठीक करते हुए इसके बेहद करीब खड़ी थी और वसीत आईने में देखते हुए बाल संवार रहे थे। जिया के अंदर गुस्से की आग दहकने लगी। वसीत इसके शौहर थे, किस तरह वो किसी दूसरी औरत को इनके करीब बर्दाश्त करती है। ये परफ्यूम तुम्हारी चॉइस की है? वसीत को परफ्यूम से स्प्रे करते देखकर इसने पूछा। नहीं, जिया की है, वसीत ने जवाब दिया। मेरा परफ्यूम ख़त्म हुआ तो अभी अपनी पसंद से लाती है। इर्सा की बेबाकी ने अच्छी ना लग रही थी। ओहो, तो तुम्हें भी इसकी हवा लगी, वरना तुम्हें तो अपने फेवरेट क्लोन के अलावा कोई खुशबू भाती ना थी। याद है जब मैंने एक मिनट पर तुम्हारे परफ्यूम गिफ्ट किया, तुम गिफ्ट देखने के बाद रोज़ मेरे साथ जाकर वो परफ्यूम इसी रोज़ जाकर मेरे साथ वो परफ्यूम वापस करके अपना पसंदीदा परफ्यूम ले आए थे। वसीत ने ड्रेसिंग टेबल से वॉलेट और रिस्ट वॉच उठाई तो इर्सा ने दोनों चीज़ें इसके हाथ से उचक ली। वॉलेट इसकी कमीज़ की साइड पॉकेट में डालने के बाद रिस्ट वॉच इसके हाथ में पहना रही थी कि इससे ज़्यादा जिया से बर्दाश्त न हुआ। वो धड़ से दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गई। वसीत ने अपना हाथ छुड़ाकर वॉच का क्लिप बंद किया और इर्सा ने बड़े नागवार से सरते पैर तक इसे घूरा। एक्सक्यूज़ मी, जिया ड्रेसिंग टेबल की जानी पड़ते हुए बोली तो वो दोनों पीछे हट गए। वसीत ने टेबल पर रखा सेल चार्जिंग पर लगाया। तुम्हें नॉक करके आना चाहिए था। वो पर्स उठाकर पलटने लगी कि इर्सा एक अंदाज से टोक कर बोली। अपने कमरे में आने के लिए मुझे किसी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं, अलबत्ता ये काम आपको करना चाहिए, मगर आप तमीज़ व तहज़ीब से नाश न लगती हैं। ये कहकर रुकी नहीं, इर्सा सीख पाओगी। देख रहे हो वसीत, इस छटांग पर लड़की ने मेरी इंसल्ट की, मुझे इल मैनर्ड का, और तुमने इसे कुछ नहीं कहा। प्लीज़ प्लीज़ कूल डाउन इर्सा, वसीत ने मुश्किल से ठंडा किया। वो इससे कह न सके कि डाइट स्केल और योगा के जरिए अपनी फिटनेस बरकरार रखने वाली जीन्स और शॉर्ट शर्ट में मलबूस गले में रुमाल डाले, शोल्डर कट बालों झटक कर नखूद से बात करने वाली दुबली पतली कम उम्र नजर आने के तमाम गुर आजमाती इर्सा के बजाय मशरकी बीवी के रूप में ढली बाहया सी जिया ने आज इनके सारे इख्तियारात गिरवी रख लिए। अब तो बस वो मुंतज़िर जिया ने कोई एक इख्तियार तो दे। अच्छा जी, एड्डा तू मुंतज़िर बैठा ना होता। माशाल्लाह, मेरे बच्चों की जोड़ी बहुत अच्छी लग रही है। भीगती खनक होती रात में छत पर खासी गहमा गहमी थी। जब भी रस्म करते हुए चची जान ने सिप्तैन और अंजला की भलाई डे लड़ाई। अंजला ने इनकी तौसीफ पर एक पल को निगाहें उठाकर सिप्त को देखा और फिर धड़की धड़कनों को संभालती महजूब सी होकर पलके झुका बैठी। वो मेरून गोल्डन पेशवास और चूड़ीदार पजामे में सजी सबरी नजर लग जाने की हद तक अच्छी लग रही थी। तो अर्सला भी गोल्डन कलर के और गेंजा कतान के फुल कढ़ाई वाले कुर्ता दुपट्टे और गोल्डन पजामावार की तंग पजामा वाली शलवार जेबतन किए हुए कुछ कम न लग रही थी। ज़ाहिर के घर वाले खटाखट इसकी मुख्तलिफ पोज हैंडीकैम के स्लो लाइट फीते में कैद कर रहे थे। सनी, वसीत ने बड़ी उजलत में किसी के पास जाते सनी को पुकारा। मेरे कमरे से ज़रा मेरा मोबाइल ले आओ, रात के 10 बज रहे थे, इन्हें किसी को कॉल करना याद है तो इलम अपना सेल्फ चार्जिंग के लिए छोड़ा है। प्लीज़ बिग बी जस्ट 2 मिनट्स। इसने उंगली के इशारे से 2 मिनट रुकने का इशारा किया। वसीत सर लाते हुए दूसरी जानिब मतवज्जा हो गए और 2 की बजाय 10 मिनट बाद इनका सेल फ़ोन लेकर आया तो इसकी स्क्रीन टाइटल पर बेतहाशा हंसती हुई जिया की पिक्चर थी। इन्होंने सर उठाकर सनी को देखा। वो गायब हो चुका था। यकीनन इसी का काम था। वो एक साइड कर होकर चंद लम्हे जिया को देखते रहने के बाद इसकी तस्वीर डिलीट करना चाहते थे कि इनका अंगूठा बटन पुश करने लगा और जिया के मुख्तलिफ खूबसूरत पोज एक के बाद एक स्क्रीन पर वाज़ेह होते गए। कुछ सोचकर इन्होंने मोबाइल ऑफ करके अपनी पॉकेट में रख लिया। इन पिक्चर से साफ जाहिर था ये इसकी इलम में लाए बिना उतारी गई थी।
1 बजे ज़ाहिर के घर वालों ने क़यामत ताम के बाद इजाज़त चाहिए तो बड़ी अम्मा, नबीला पुप्पा वगैरह ने सबको कुछ ज़रूरी काम निपटाने के बाद अपने अपने कमरों में जाकर आराम करने का हुक्म दे दिया। रात गहरी हो गई थी, उन्हें तकरीबात वगैरह में भी ज़्यादा देर तक रत जगहों से कोफत होती थी। सब मेहमानों को सोने के लिए इनके ठिकानों तक पहुँचाकर जिया 2:30 बजे अपने कमरे में आई तो बदन तक थकन से चूर हो रहा था। बमुश्किल बार बार आने वाली जवाइयाँ रोक रोक कर इसने ज्वेलरी उतारी, वार्डरोब से अपने कपड़े निकाल रही थी कि लाइट चली गई। इसका दिल खौफ से रुकने लगा। अंधेरे से इसकी जान चाहती थी। 2 मिनट तक बेजान कदमों के साथ आंखें बंद की किसी के आ जाने की दुआएं मांगती रही। तभी वसीत के आने की से खबर ना हुई। वसीत की आंखें अंधेरे से कुछ मानूस हुई तो आगे बढ़े। जियो को अपने कंधे पर दबाव महसूस हुआ तो दहशत से इसकी चीख निकली। साथ ही हाथ हटने से इसके थोड़ा पीछे हटते अलमारी का पट बंद होने की ज़ोरदार आवाज़ सन्नाटे में गूंजी। स्टॉप इट जिया, ये क्या बचपन है। वसीत की नागवारी सी आवाज़ से आवाज़ सुनाई दी तो सीने पर हाथ रखे जिया की तसल्ली भरी सांस खारिज हुई। चार्जर लाइट कहाँ रखी है, इन्होंने पूछा। वो तो ख़राब है, चार्जिंग ऑन नहीं कर रही, सनी से बनने के लिए दिया है। ओह, वसीत ने सर झटकते बाहर जाने को पलटे कि जिया ने इनका बाजू थाम लिया। प्लीज़ वसीत, आप मत जाएं, मुझे डर लग रहा है। वसीत ने ज़रा सा रुख मोड़कर अपने पीछे खड़ी जिया को देखा। मोमबत्ती वगैरह है? जी, साइड टेबल की दराज में शायद हो। जिया के कहने पर इन्होंने साइड टेबल की दराज में टटोला तो मोमबत्ती और माचिस मिल ली गई। इन्होंने मोमबत्ती जलाकर सोफे के साइड पर रखी, कॉर्नर टेबल पर रख दी। जिया वहीं सोफे पर बैठ के कमरे में इतनी रोशनी हो गई कि एक दूसरे की मौजूदगी को महसूस किया जा सके। जाओ चेंज कर लो। वसीत बाथरूम से चेंज करके आए तो इससे भी कम अगर इसने नफ़ी में सर ला दी। लाइट तो आजे तो कर लूँगी। इसने एक नज़र पिघलती मोमबत्ती को देखा और दूसरी नज़र हाथ में बाथरूम के अध खुले दरवाजे से झांकते हुए अंधेरे को भूत को देखते हुए जवाब दिया। वसीत चिढ़ गए। वहाँ कोई तुम्हें खा नहीं जाएगा, मैं कमरे से बाहर जा रहा हूँ, चेंज करो और ईजी होकर सोचो, रात बहुत हो गई है। वो कमरे से निकलने गए कि जिया एक बार फिर हरकत में आ गई। मैं आपको नहीं जाने दूंगी, मुझे अकेले डर लगेगा। वो दरवाजे के आगे खड़े होते हुए मिनमिनाई। वसीत को इल्म था वो अंधेरे से डरती है। ओह गॉड, वो इसे तेज़ नज़रों से घूर कर सर छटकते हुए पलटे, बाथरूम का दरवाज़ा बंद किया, खिड़कियों के पर्दे पूरे समेट दिए, चाँद की रोशनी भी कमरे में अच्छा खासा उजाला कर दिया। मोमबत्ती पिघलने के आखिरी मरहले में थी। बेड पर लेटे वसीत को नींद के झोंके ने आ लिया। जिया हमस पैर सोफे पर समेटे बैठी हुई थी। जब मोमबत्ती की लो मेज़ की सतह से लगकर मध्यम होगी तो वो उठी। वसीत, जिया ने ज़रा से झुककर इनका बाजू हिलाया। वो गहरी नींद में थे। वह मुश्किल नींद से बोझल आंखों को खोल कर पास खड़ी जिया को देखा। लिपस्टिक की ताज़गी अभी भी बरकरार थी, जिसे अभी अभी लगाई गई हो। साड़ी का बेतरतीबी से रस्सी बना आंचल बाएं शाने और पुष्ट से उड़ता इसकी दाएं मुट्ठी में दबा हुआ था। जल का सुनहरापन मोमबत्ती की दम तोड़ती लो में भी जगमगा रहा था। चंद सादे से देखते रहने के बाद इनकी नींद कतई तौर पर गायब हो गई थी। रोशनी बुझ गई, मगर एक चांद कमरे के अंदर और दूसरा खिड़की के शीशों के पार आसमान पर रोशन था। क्या बात है, इन्होंने सरकश निगाहें चुराते हुए पूछा। लाइट नहीं आ रही, आप भी गहरी नींद सो गए। आपको सोना तो आप मुझे बड़ी अम्मा के पास छोड़िए, मैं इनके पास सो जाऊँगी। वो मासूमियत से आंखें झपकाए बोली। रात के आखिरी पहर में तुमसे अच्छी बात की तौक़ा की भी नहीं जा सकती, वो झंझलाए। और मैं तुम्हें छोड़ने जैसा कोई फजूल काम नहीं करूँगा। इधर मेरे बराबर में आकर सो जाओ। मगर आपको तकलीफ़ होगी। कोई तकलीफ़ नहीं होगी, तुम्हारी जगह, तुम्हें शौक़ अपनी जगह छोड़कर इधर उधर उड़ने का। जाने कैसे आज वो चिढ़ने के अंदाज में सही इतनी सारी बातें इससे कह गई। जी इनकी जुबानी बातें समझ के वो लबों पर मचलते तबस्सुम को दबाए घूमकर बेड की दूसरी तरफ आकर लेट गई। दोनों अपनी अपनी जगह खामोश अपनी धड़कनों को महसूस कर रहे थे। तमन्नाओं का जुगनू मुट्ठी में कैद फड़फड़ा रहा था। दफ्तर में वसीत अपनी जगह से उठे। जिया ने भी करवट बदली। दोनों की अना का पंछी उड़ान भरकर अंधेरे कमरे से निकल गया। वसीत ने खिड़की के पर्दे बराबर कर दिए। जिया को चेहरे और बाजुओं पर एक मानूस लमस महसूस हुआ। फिर दोनों की धड़कनें हम-आहंग हो गई थी और इस सोई हुई रात में इस्तेहकाक का सच्चा एहसास जाग उठा था। जिया, बहुत खुश लग रही हो, अंसला ने पूछा था। वो और अंसला सबको नाश्ता सर्व कर रही थी। क्यों? क्योंकि तुम दोनों को कराची में अपना अपना ठिकाना मिल गया। इसने बॉयल किए हुए अंडों को कट लगाकर काली मिर्च छिड़कती अरसला को चुटकी भरी थी। लो जी, इस बात पर तो हमें खुश होना चाहिए, यहाँ उल्टी गंगा बह रही। अरसला इसकी बात पर लुत्फ़ अंदोज़ होते हुए बोली। बाय द वे, कहीं ऐसा तो नहीं आपको अपने ठिकाने की खुशखबरी मिली और आप हमें बेवकूफ़ बना रही हो? मेरा ठिकाना तो यही घर है, इस बात का मुझे हमेशा से पता था और है। क्यों बड़ी अम्मा? पराठों को हॉटपॉट टेबल पर रखते लगे हाथों इसने बड़ी अम्मा से ताइद जाई। इरसा ने बड़ी काटदार नज़रों से इसे देखा जो बड़ी अम्मा को मोहब्बत समेट रही थी। जाओ जाकर वसीत को जगाओ, इससे कहो सबके साथ ही नाश्ता कर ले। इन्होंने वसीत को गैर हाजिर देखकर जिया से कहा। आप लोग नाश्ता शुरू कीजिए बड़ी अम्मा। अगर वसीत जाग भी गए तो इन्हें टेबल तक आने में 15 मिनट ज़रूर लगेंगे। जब तक आप लोगों का नाश्ता ठंडा हो जाएगा। बात के दौरान इसकी हंसी की झनकार ने इरसा को चौंका दिया। जिया कमरे में आई तो वसीत को आईने के सामने खड़ा पाया। वो अपने गीले बालों को तौली से रगड़ रहे थे। आहट पर जिया को देखा। दोनों की निगाहें मिली तो दोनों ने सूरत से नजरें चुरा ली। जिया नीचे जाते वसीत के पास रखी घड़ी का अलार्म लगा के गई थी। तौक़ा के मुताबिक वसीत उठ चुके थे। नीचे आ जाइए, सब नाश्ते पर इंतज़ार करें। तुम चलो, मैं आ रहा हूँ। तौलिया अपने शानों पर फैलाकर ब्रश उठाकर बाल संवारने लगे। जिया सारी हिलाती पलट की तो उन्होंने आईने में बगौर अपनी आंखों को देखा। आज की नींद से जागने को जी नहीं चाह रहा था, मगर उठना पड़ा। इनके लबों के कोने पर मुस्कुराहट सी थी। रच जगह की आंखों में सुर्ख डोरे बड़े वासिया थे। इन्होंने आंखें मेज कर चश्मे तसव्वुर से शर्माई सी खड़ी जिया को देखा। इन्हें अपना हक इस्तेमाल करने पर कोई अफसोस न था, क्योंकि इस पर जिया की भरपूर रज़ामंदी भी शामिल थे। वो शर्ट के कफ्स
فولڈ کرتے ہوئے نیچے آئے تو جیا کے برابر میں بیٹھی ریات نے اپنی کرسی خالی کر دی. بیٹھی رہو ریات، آرام سے ناشتہ کرو، انہوں نے شروع کر. میں کر چکی ہوں، بس چائے پینی، آپ بیٹھ جائیں. ریات چھوٹی پلیٹ اٹھانے لگی. وسیط سر لاتے ہوئے کرسی کھینچ کر بیٹھ کے وہ خوش تھے. ان کا ذہن و دل آسودہ تھا، اس لیے انہیں آج ارسا کی طرف دیکھنے کا بھی دھیان نہ ہے جو ان دونوں کے ساتھ دیکھ کر پچ تاپ کھا رہی تھی. بگ بی تصویریں کیسی ہیں؟ ناشتہ کرتے ہوئے سنی نے شرارت بھرے انداز میں پوچھا. ناشتہ کرو چپ کر کے. وسیط نے سے ٹپٹ دیا. وہ نہیں چاہتے تھے کہ جیا کے علم میں یہ بات آئے. اچھا جی. سپتین تمام کزنس کو ٹریٹ دے رہا تھا. جیا بہت دل لگا کر تیار ہوئی، اس لیے نہیں کہ وہ خوش تھی بلکہ وہ ارسا کو کچھ پاور کروانا چاہتی تھی. ہلکی امبرائڈری والے باٹل اینڈ سی گرین کمبینیشن کے کاٹن کے سوٹ میں ملبوس نیچرل میک اپ اور دیگر اہم لوازمات کے ساتھ وہ اچھی لگ رہی تھی. وہ پانی پینے کے لیے کچن میں آئی تو ارسا پہلے وہاں موجود تھی. اس نے جیا کی تیاری کو بڑی تنقیدی نظروں سے دیکھا. بڑی خوش فہمی ہے تمہیں کہ گھر تمہارا ٹھکانا ہے. اس کی صبح کی باتوں بھولی نہ تھی، اس لیے موقع ملتے اس کے مقابل آگے. خوش فہمی نہیں، یقین ہے، اور جس بات کا یقین ہے وہ کبھی بھی غلط ثابت نہیں ہوتی. جیا نے اس کی کیونکہ مجھے وسیط سے اٹوٹ محبت، اور میری محبت آپ کی محبت کی طرح مادیت پرست ہے، نہ ہی مستقبل کے نام پر بیوپار کرنے والی. مجھے ٹوٹے بکھرے وسیط سے محبت ہوئی تھی جسے آپ نے محبت کا دھوکہ دے کر توڑا تھا اور مستقبل کے لیے کنارہ کشی کر لی. جیا سکون سے کہتی گئی. مطلب کیا تمہارے ان باتوں سے؟ ارسا کی حد درجہ ناگواری اس کی پیشانی کے بلوں سے صاف ظاہر تھی. مطلب یہ کہ آپ کو خود سے محبت ہے، نہ وسیط سے. آپ کو صرف اس دولت سے محبت ہے جس کے ذریعے آپ دنیا کا عیش و آرام جی سکیں. UK میں آپ نے تعلیم حاصل کی اور اسی دوران 50 سال بڈھے کرسچن ڈیبٹ کے گھر ہاؤس وائف کی جاب کر لی. ڈگری کے بلبوتے پر تو آپ کبھی بھی اتنی دولت نہیں کما سکتی تھی جتنی سال بھر میں اس سے وصول کر لی تھی، اور اب آپ اسے ڈائیورس دے کر وسیط کو بیوقوف بنانے آ گئی ہیں. تو تمہیں یہ سب کیسے معلوم ہوا؟ ارسا کا چہرہ متغیر ہو گیا. اسے خطرہ لاحق ہوا کہ یہ تمام باتیں جیا کو معلوم ہے تو کسی اور کو بھی معلوم ہو سکتی ہیں. پھر کیا امی اور پاپا میری یہ خطا کبھی معاف کر پائیں گے؟ وہ تو ابھی بھی مجھ سے ناراض ہے. وہ سوچ رہی تھی. جیا اطمینان سے بولی. وسیط کے PC پر آپ کے نام دھمکیوں بھرے میل آئی تھی، آپ کے سابقہ شوہر کی، جو میں نے نکال لی. وسیط کو اس بات کا علم نہیں ہے. آپ میرے اور وسیط کے درمیان سے ہٹ جائیں. کسی کو بھی علم نہیں ہوگا کہ آپ گناہ کی کس دلدل سے نکل کر آئیں اور آپ کے مقاصد کیا تھے. البتہ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی ضرور مانگے گا تاکہ آپ کے آگے کی زندگی کے راستے میں پڑے گناہ کی پتھروں سے آپ کو ٹھوکر نہ لگے. کہتے جیا کچن سے نکلنے لگی. اور اگر میں وسیط اور تمہارے بیچ سے نہ ہٹوں تو؟ جیا نے ارسا کی کمزور سی آواز سنی. آپ ایسا نہیں کریں گی کیونکہ آپ ہار چکی ہیں. جیا نے اس کی پہلے کی کہی ہوئی بات کا جواب دیا. وسیط کی محبت پر اب صرف میرا حق ہے. عورت اگر اپنا حق لینے پڑے تو کوئی اسے روک نہیں سکتا. وسیط نے آپ کے پیچھے ہماری اس ازدواجی زندگی کا جو اچھا وقت پر بات کیا، میں اسے معاف کر چکی ہوں. ارسا کے انگ انگ میں شکست کی اور تھکن بھر گئی. وہ تو اپنا مقصد حاصل کرنے کے بعد نفس کے بھوکے جنگلی اور وحشی ڈیبیٹس سے پیچھے چھڑا کر مہذب اور نفیس سے وسیط کے ساتھ پرانے پاپ کو پوشیدہ رکھ کر زندگی گزارنا چاہتی تھی. مگر سچ ہے، برے کو اچھا نہیں ملتا. یہی زندگی ہے، کسی نے پا لی، کسی نے پا کر کھو دیا. رات وسیط بےحد سنجیدگی سے کہہ رہے تھے. اب سنی سے ایمرجنسی لائٹ منگوانے کی ضرورت نہیں ہے. میں ہوں نا تمہاری حفاظت کے لیے. تم نے مجھے معاف کر دیا نا. میں واقعی غلطی پر تھا سر، آپ کے پیچھے بھاگ رہا تھا. یوں بھی اب میرا تمہارے بنا زندگی گزارنا مشکل ہے. جی منہ پھولے انہیں دیکھی تھی. وسیط وہ چیخی. آپ سٹار پلس کے کرداروں کی طرح پیچھے سے ہماری باتیں سن رہے تھے؟ اس کی بات پر وسیط نے بڑا بے ساختہ کہہ لگا. تیرے کہہ کے بندہ تن چھتر مارے پڑ کے لان دیا. جی تو گائز کیسا لگا آپ کو یہ ناول؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. یہ ناول یہاں پہ اختتام کو پہنچا. ناول کا نام ہے دیر لگی آنے میں لیکن، اور ریٹن بائی کی دوا رضوانہ ارشاد احمد کا یہ ناول ہے. ٹھیک ہے، اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ جلد ملیں گے نیو ناول کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.